बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। मेरे रब की दी गई नेमतों रहमतों बरकतों का हर लम्हा हर घड़ी शुक्र अदा करके ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं, इसी दुआ के साथ कि आप खैर खैरियत से होंगे। और आपको मालूम है हम न्यूज़ चैनल्स पे भी देख रहे हैं और PTV न्यूज़ पे बिलखसूस जितनी भी कवरेज हो रही है हमारे पाकिस्तान के जिन इलाकों में सैलाब की सूरत हाल पैदा हुई है, जिस तरीके से लोगों की जानें जा रही हैं, और जब किसी भी घर के एक फ़र्द की जान जाती है तो फिर आप ये समझ लें कि पूरा का पूरा जो घर है ना वो एक किस्म का उजड़ जाता है ऑब्वियसली। और हम देख रहे हैं यहाँ पे कि KPK की बात करें, गिलगित बल्तिस्तान की बात करें, आज़ाद कश्मीर की बात करें, नॉर्दर्न एरियाज़ पाकिस्तान के जो हैं वो सैलाब की जद में आए हुए हैं और ऑब्वियसली इमदादी कार्रवाइयाँ भी साथ साथ चल रही हैं। यहाँ पे ये ज़रूर बात मेंशन करना ज़रूरी है, बीइंग पाकिस्तानी जज्बा हुब्बुल वतनी जो है ना हमारे मुल्क के हर एक शहरी में बड़ा पाया जाता है अल्हम्दुलिल्लाह। और इस मुल्क के लोगों को या इस मुल्क को जब जब भी हमारी ज़रूरत पड़ी है बढ़ चढ़ के हम सब ने अपने पाकिस्तानी बहन भाइयों का जो है साथ भी दिया है और उनकी मदद भी की है। और ये जुमला मैंने हमेशा बड़े मान के साथ और बड़े एहतराम के साथ कहा है और ये मैं मानती भी हूँ ख़ुद भी, इस वजह से कि इस दुनिया में आपका एक खून का रिश्ता होता है अपनों के साथ, लेकिन इस रिश्ते से भी बढ़कर एक इंसानियत का रिश्ता होता है। उस इंसानियत के रिश्ते के तहत हम ये देखते हैं कि हम अपने पाकिस्तानी बहन भाइयों के हमेशा जब जब भी हमारे अपनों को ज़रूरत होती है हमारी, तो हम बढ़ चढ़ के उनका साथ देते हैं। चाहे फिर हम पाकिस्तान में जब ज़लज़ला आया था, आपको याद होगा, मैं तो खैर आई वॉज अ स्टूडेंट एट दैट टाइम, और तब भी बीइंग अ स्टूडेंट मुझे याद है कैनेट कॉलेज में हम लोग कैंप्स लगा रहे थे कि किस तरीके से, क्योंकि यंगस्टर थे, किस तरीके से इमदादी कार्रवाइयाँ करनी है। और आज भी मैं ये कहती हूँ कि पाकिस्तान इज़ ब्लेस्ड कि जितने भी यंगस्टर्स हैं, पाकिस्तान की जो 50% से ज़ायद आबादी है वो यंगस्टर्स पर मुश्तमिल है। तो जिस तरीके से नौजवान नस्ल बढ़ चढ़ के और बाशऊर अंदाज से मदद करना चाहती है, यहाँ पर यह पैगाम ज़रूर देना मैं चाहूँगी कि जितने भी हम में से लोग हैं जो इनफरादी सतह पर, हुकूमती सतह पर तो अल्हम्दुलिल्लाह जिस जिम्मेदारी के साथ काम हो रहा है वो तो हो रहा है, लेकिन इनफरादी सतह पे जो लोग मदद करना चाहते हैं सैलाब मुतासरीन की, खुदारा जिस भी तरीके से आप माली इमदाद करना चाहें या किसी और तरीके से आप कोई गुड्स यानी चीज़ें भेजना चाहें, मेक श्योर के सही तरीके से वो उन लोगों तक ज़रूर पहुंच जाए और सही जो NGOs हैं उन तक ये पहुंचना, तमाम के तमाम चीज़ें जो हैं वो बहुत ज़रूरी हैं। और इसमें सोशल मीडिया का एक बड़ा पॉजिटिव किरदार है। पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क PTV न्यूज़ पे आप देख सकते हैं सारी ख़बरें प्रॉपर ऑथेंटिक तरीके से। बहरहाल जी, ऑब्वियसली लाइव प्रोग्रामिंग होती है तो जो मौजूदा सूरत हाल होती है उस पर रोशनी डालना और उस पर बातचीत करना और फिर एक कथासिस बहुत ज़रूरी होता है। आज के प्रोग्राम में आपकी मुलाकात आपके अपनों से होने वाली है और उनकी खातिर क्या होगी, पहले हम शेफ़ नाजिश को ज़रा वेलकम करते हैं, फिर तारुफ की तरफ बढ़ेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र, दुआएं। नाजिश क्या होने वाला है बताइए। अच्छा, आज मैं अमरूद के साथ एक ड्रिंक बनाऊंगी, हाँ। ठीक है, गुआवा मोहितो। उसके साथ मैं पोटैटो के साथ एक अच्छा सा सैलेड बनाऊंगी इटालियन स्टाइल में, ठीक है, और साथ में मैं कोल्ड क्लब सैंडविच बनाऊंगी। वेरी गुड, बिल्कुल सी। क्लब सैंडविच ख़वातीन हो जात कोल्ड यानी कि नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे। वैसे इसको ठंडा भी करेंगे? ठंडा भी करेंगे। कितनी देर? एक्चुअली इसको हम ग्रिल नहीं करेंगे, इसमें बेसिकली चिकन ग्रिल होता है, ठीक है, और हम इसमें चिकन का पेस्ट यूज़ करेंगे, ठीक है, बॉयल चिकन करके मायोनीज वगैरह ऐड करके, सॉल्ट पेपर, तो उसकी हम पेस्ट बना के उसको ऐड करके बाकी वेजिटेबल्स उसके अंदर ऐड करेंगे, बिल्कुल और साथ में चीज़ ऐड करेंगे। ठीक है, ये अमरूद भी जो है, बल्कि ये किचन सेगमेंट में हम बात करेंगे, ये कच्चे वाले नहीं लिए, इन्होंने पक्के वाले लिए। जी बिल्कुल, ये थोड़े से वो कहते हैं ना, थोड़े से ज़्यादा पके भी होने चाहिए, थोड़े से नरम होने चाहिए, उससे ड्रिंक बहुत अच्छा बनता है। बिल्कुल सही, ठीक है जी, आप यू कैरी ऑन, इंशाल्लाह आपके सेगमेंट में मुलाकात होगी। ख़वातीन हज़रात, मेरी पहली मेहमान शख्सियत, हम तो आपा कहते हैं, वी आर वेरी ऑनर्ड, वी आर वेरी लकी। ज़री पन्ना साहिबा की जब हम बात करते हैं, वन ऑफ द फाइनेस्ट एक्ट्रेसेस वी हैव सीन, हम पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री की बात करें तो मैं अगर गलत नहीं हूँ तो 1950s से ऑनवर्ड जो है इनका आपके साथ साथ रहा है और बड़ी स्क्रीन पे और बड़ी स्क्रीन को सजाने का हुनर इनको आता है। चाहे फिर हम इनकी एक्टिंग की बात करें और क्लासिकल डांस की अगर हम बात करें तो इस शोबे को बड़े खूबसूरत और डेकोरम और ग्रेसफुल अंदाज से पेश करना ज़री आपा को आता है। वी आर वेरी ऑनर्ड, वी हैव विद अस नन अदर देन ज़री पन्ना साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। जीती रहिए, बहुत शुक्रिया याद करने का। और सबसे पहले तो आप लोगों को कि ये
جو اس وقت اتنے بڑے حادثے ہو رہے ہیں ہمارے سیلاب کی وجہ سے بھی، تو اتنا زیادہ دل افسردہ ہے. ہم لوگ چاہتے ہیں کہ ہم لوگ سب مل کے ان کے سارے غم سمیٹ لیں. ایسا ہی. اور آپ کو میں بتانا یہ چاہوں گی کہ یہ شاید 60 کی بات ہے، ہم لوگ سیلاب آیا تھا، پوری فلم انڈسٹری مال روڈ پہ باقاعدہ ٹرکوں میں کھڑے ہو کے اور دکانوں پہ قریب بخشوری جتنے وہاں تھے، ٹھیک ہے، تمام اس طرح بھیک ہم لوگوں نے مانگی تھی کہ آپ مدد کریں سیلاب زدگان کے لیے. میں چاہتی ہوں کہ آج بھی اگر ہم سب لوگ جا کے، ہماری کوئی شان میں فرق نہیں آئے گا، ہم ان لوگوں کے دکھوں کو بانٹ سکتے ہیں. تو یہ ہو سکتا ہے کہ ایسا اگر سارے آرٹسٹ اور جو بھی لوگ ہمدرد ہیں، اور ہونا چاہیے، کل کو ہم پہ بھی یہ وقت آ سکتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. تو بیٹا ایسا ہے کہ اگر ہم لوگ سب یہ کوشش کریں، جیسے کہ ہم نے بہت پیسہ اکٹھا کیا تھا اور پورے جہاں دکاندار تھے انہوں نے بے تحاشا دیا. اور یہ میں معذرت کے ساتھ قطع کلامی کی معافی، یہ دریائے راوی میں آیا تھا 1960 میں، لاہور میں بند تب نہیں بنا تھا تو لاہور کو بڑا نقصان ہوا تھا. اب آپ کی اجازت سے میں اس پہ ذرا تفصیلاً بات کرنا چاہوں گی. میں باقی معزز مہمانوں کا تعارف کرا لوں، پھر اسی پہ بات کریں گے. یہ دیکھیں 1960s میں لاہور میں دریائے راوی میں سیلاب آیا تھا اور لاہور کو بڑا نقصان ہوا تھا. تب لاہور میں بند نہیں بنا ہوا تھا. اس کے بارے میں دیکھیں آپا سے بہتر ہمیں کون بتا سکتا ہے. اور پھر کیا جذبہ تھا اس وقت بھی، جذبہ حب الوطنی. جذبہ حب الوطنی کی بات کریں تو پاکستان کی نمائندگی بین الاقوامی سطح پہ بھی کرتے ہیں. اور مجھے جو سب سے عمدہ بات عابد علی صاحب کی لگتی ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑی خوبصورت آواز سے نوازا ہے، اور جس ٹھہراؤ کے ساتھ اور جس اپنائیت کے ساتھ اس آواز کو یہ استعمال کرتے ہیں، چاہے پھر ایکٹنگ کے شعبے میں ہم ان کو دیکھتے ہیں. آپ نے دیکھا رمضان میں ان کا جو ایک بڑا خوبصورت پلے، اور اس کیریکٹر کو آپ نے بڑا پسند کیا. گو کہ میں ان کو یہ کہہ رہی تھی آف ایئر بھی، تب بھی جب ملاقات ہوئی، کہ ان کی شخصیت سے وہ اپوزٹ کیریکٹر تھا، لیکن یہی ایک سچے آرٹسٹ کی نشانی ہوتی ہے کہ آپ اپنے آپ کو اس کردار میں ڈھال لیں. ہی از این ایکٹر ایز ویل، ہی از اے پروڈیوسر ایز ویل اینڈ اے ڈائریکٹر. وی ہیو ود اس عابد علی صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تھینک یو سو مچ اتنا اچھا تعارف کروانے کے لیے. آپ یو ڈیزرو مور. بہت شکریہ آپ کا. ہمارے ساتھ موجود ہیں میری تو بہت ہی پیاری، ون آف دا فائنسٹ فیشن ڈیزائنرز وی ہیو، ناٹ ان لاہور بٹ پاکستان میں. اور منال کی جو منال عارفین کی، اور ان کے تو ڈریسز میں پہنتی ہوں، وہ تو میں نے پہننے ہی ہوتے ہیں. لیکن ان کی جو مجھے سب سے عمدہ بات یہ لگتی ہے کہ بہت کم ایسے فیشن ڈیزائنرز ہوتے ہیں جو فیشن کو اور گریس کو کیری کرنے کا ہنر جانتے ہیں. سو یہ وہ ہنر اور آرٹ جانتی ہیں. سو وی ہیو ود اس مائی ویری فیوریٹ ون آف دا ریناؤنڈ فیشن ڈیزائنرز منال عارفین. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می. آپ کا اپنا گھر، آپ کا اپنا پروگرام. بہت شکریہ. یو لک لولی ماشاء اللہ. اچھا جی، یہ ان کا تعارف بالکل دیکھنے کے لیے میں کارڈ نہیں دیکھ رہی، مجھے کچھ اور بولنا ہے، اس کے لیے میں نے کارڈ دیکھا. کیونکہ جب اورنگزیب مرزا صاحب کی ہم بات کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت خوبصورت شخصیت سے نوازا. اور انہوں نے وہ مت، اور یہ میں ہر دفعہ ان کے تعارف میں اس لیے تاکہ لوگ سمجھ سکیں کہ ماڈلنگ یا ایکٹنگ ایک خاص ینگ ایج میں، یعنی جب آپ ٹین ایجر ہوتے ہیں، 18 سال کے 19 سال کے ہوتے ہیں، تو ضروری نہیں کہ وہی ایک ایج ہوتی ہے. انہوں نے وہ متس توڑ کے ایک ایسی ایج، گریسفل ایج میں ایسے ڈیکورم کے ساتھ ایکٹنگ اور ماڈلنگ کا آغاز کیا کہ ہم ان کو دیکھ رہے ہیں اور ہم ان کو سراہتے ہیں اینڈ آئیڈیلائز ہر کوئی کرتا ہے ان کو. سو وی ہیو ود اس اورنگزیب مرزا صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سندر تھینک یو سو مچ. آپ نے اتنی تعریف کر دی کہ میرا وہ دلہے والا رومال لینے کو دل کر رہا تھا. ویسے آپ پہ اچھا بھی لگے گا نا. لال والا رومال ہے، لال والا ہے نا، کالے کوٹ کے ساتھ. کالے کوٹ کے ساتھ. بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می. آپ کا بہت بہت شکریہ. اور آپ سے بھی ہم سر ضرور بات کریں گے بیکاز یو بلانگ ٹو این آرمی بیک گراؤنڈ. آپ سے بہتر کون بتا سکتا ہے کہ کس طریقے سے آپا. لیکن میں آپ سے، اور خواتین حضرات آپ کا ساتھ رہے گا کامنٹس کے ذریعے، ضرور آپ کامنٹس کرنا چاہیے، مور دین ویلکم. آپا ناؤ 1960 میں جو لاہور میں سیلاب آیا اور آپ نے کہا کہ ساری فلم انڈسٹری کھڑی ہو گئی تھی. بالکل ہو گئی. اور آپ یقین کیجئے کہ وہ جذبہ جو تھا، وہ ان لوگوں نے کھانا پینا کچھ نہیں. ہم لوگ صبح 8 بجے سارے ایورنیو اسٹوڈیو، آغا جی گل صاحب ہمارے تھے بڑے مہربان، سارے ایسے اکٹھے ہوئے کہ وہ مطلب 6 بجے آ کے سارے، سنتوش بھائی گیا، درپن بھائی، سارے ہمارے اس زمانے میں، کمال ہمارے بہت سارے تھے، وحید بھی آ چکے تھے. تو یہ کوئی ایسے کب نہیں تھے. اور 8 یا 10 ٹرک تھے، سارے ٹیکنیشین، لائٹ والے، اور میں کہتی ہوں میک اپ میں کوئی آدمی نہیں تھا، سب اسٹوڈیو خالی ہو گئے تھے. اور اتنا ان لوگوں نے، میں بہت شکر گزار. اللہ کرے یہ جذبہ آج بھی میں دعا کرتی ہوں. اور آپ لوگوں سے میری درخواست بھی ہے کہ آپ ذرا دل ذرا بڑا کیجئے
اور ان کے غموں میں شامل ہوئیے بالکل. اور جتنا بھی ہو بہت انہوں نے کیا. بہت کیا. اور آپا کیا صورتحال تھی لاہور کی اس وقت؟ تو تب تو نہ الیکٹرانک میڈیا، کچھ نہیں تھا، سوشل کیمرے میڈیا چلتے تھے، تصویریں کھینچتی تھی بس، باقی کوئی مووی شووی تو بڑا مشکل کام. لیکن ریڈیو ایک طریقہ تھا اور پی ٹی وی تب تک آ چکا ہوا تھا. ریڈیو ٹی وی نہیں آیا تھا، سوری نہیں آیا تھا، سوری. ہاں ٹی وی نہیں تھا. یس نوٹ 19 ہاں ریڈیو. ہاں ریڈیو پاکستان، یہ جو لوگوں نے بڑا ساتھ دیا ہمارا. اور میں یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ وہ جذبہ ہونا چاہیے، آج زیادہ ہونا چاہیے، زیادہ ہونا چاہیے. بالکل جتنی صحیح. تباہی ہو چکی ہے ان لوگوں کی، بس بڑا دکھ ہو رہا ہے دیکھ کے کہ کاش ہم ان لوگوں کے لیے دعا بھی کر رہے ہیں اور یہ بھی چاہتے ہیں کہ آپ اتنے بڑے بڑے ماشاءاللہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ لوگوں کو چاہیے کہ ان کی ہمت بندھائیں، ان کو پیغام بھیجیں، ان کے لیے جو بھی کچھ کر سکتے ہیں. بالکل ایسے ہی. عابد صاحب، ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جذبہ حب الوطنی، اور یہ نہیں کہ میں اور آپ پاکستانی ہیں، ہم اگر ویسے بھی دیکھیں پوری دنیا میں کوئی اس زمین میں ایسی کوئی کشش ہے، اس دھرتی ماں کی ایک ایسی کشش ہے کہ ہر ایک پاکستانی، چاہے وہ بچہ ہو، بڑا ہو، بوڑھا ہو، جوان ہو، اس ملک کے لیے سیسا پلائی دیوار بن کے کھڑا ہوتا ہے، یا جب بھی اس ملک کو یا لوگوں کو ضرورت ہوتی ہے ہم بڑھ چڑھ کے آگے ہوتے ہیں. ہاں سندس، بالکل. جیسے مطلب جب ملک پہ کوئی بھی مشکل وقت آیا ہے، پوری قوم جو ہے وہ ایک ساتھ کھڑی ہوئی ہے. میں نے بلکہ زلزلہ جب آیا تھا تو اس وقت ہم نے اس پہ کافی کام کیا، اور جو میں نے دیکھا کہ اس وقت جو سنگرز تھے انہوں نے بہت کام کیا اس کے اوپر، فن ریزنگ کی پاکستان میں، پاکستان سے باہر جا کے. پھر جیسے شہزاد رائے نے بہت کام کیا، وہاں پہ گھر بنائے، زلزلہ سے گھر ٹوٹ گئے تھے باغ میں اور سارے نارتھ میں اس سائڈ پہ. جواد احمد نے بہت کام کیا، گھر بنائے. ان کو پھر گورنمنٹ آف پاکستان نے اس پہ خدمات کے سلسلے میں ان کو تمغے وغیرہ بھی دیے. تو حدیقہ کیانی نے بہت کام کیا بلوچستان، اور وہ ڈیفینیٹلی اس وقت بھی کر رہے ہوں گے، کیونکہ ایسا ہو نہیں سکتا کہ کوئی مشکل گھڑی ہو اور ساری جو قوم ہے وہ اکٹھی نہ ہو اور ایک دوسرے کے دکھ درد میں اس طرح شریک نہ ہو. بالکل تو اس میں ایک چیز یہ بھی ہے تھوڑی سی دیکھنی پڑے گی کہ جو ایک ٹرینڈ ہے اس علاقے میں فلیش فلڈز کا، تو وہ جو مقامی لوگ ہیں وہ تو جانتے ہیں، جو یہاں سے ٹورسٹ جاتے ہیں نا ان کو نہیں اس کا پتہ ہوتا، نہیں پتہ ہوتا. المیہ بن جاتا ہے، المیہ بن جاتا ہے. معذرت قطع کلامی کی، ایک بریک کا مجھے کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد واپس آئیں گے. تو یہ فلیش فلڈز کی جو آپ نے بات کی، اورنگزیب صاحب بھی بات کریں گے اس بارے میں، منال سے بھی بات کریں گے، لیکن ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں. اسٹے ٹیونڈ. جی خواتین و حضرات، ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویکینڈ ایٹ ہوم کی لائیو پروگرامنگ الحمدللہ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے آپ براہ راست دیکھ رہے ہیں. آپ کے اپنے فیورٹ ستارے آپ کے ساتھ موجود ہیں. کچن سیگمنٹ میں شیف نازش موجود ہیں، زرین آپا ہمارے ساتھ موجود ہیں، عابد صاحب موجود ہیں، منال از ہیئر، اورنگزیب صاحب موجود ہیں. بریک پر جانے سے پہلے چونکہ لائیو پروگرامنگ ہوتی ہے تو بات کو کاٹنا پڑتا ہے، اور میں ہمیشہ معذرت آن ایئر ہی کر لیتی ہوں، لیکن بات ادھوری رہ گئی اور اس پہ گفتگو مزید بھی کرتے ہوئے اورنگزیب صاحب فلیش فلڈز کی بھی بات کر رہے تھے، عابد صاحب اس پہ بھی ہم عابد صاحب کی طرف بھی آئیں گے. لیکن آپ سے سر بات کرتے ہوئے، دین یو بلانگ ٹو این آرمی بیک گراؤنڈ، آبویسلی آپ کچھ بتا رہے تھے بریک میں اس حوالے سے. جی میں یہ کہہ رہا تھا کہ ناردرن ایریاز میں جو ماؤنٹینس ایریاز ہوتے ہیں وہاں پہ کلاؤڈ برسٹ اور فلیش فلڈ، جس طرح بھی عابد صاحب ذکر کر رہے تھے، یہ بڑا ایک نارمل وہ فینومینا ہے جو وہاں کے لوگوں کو پتہ ہے. لیکن جو یہاں سے جا رہے ہوتے ہیں وہ جس طرح عابد صاحب کہہ رہے تھے، ٹوٹلی ایگری کہ اویئرنیس بڑا امپورٹنٹ ہے، اہم ہے جاننے کے لیے. ایک تو یہ کہ ٹریولنگ جب پلان کریں تو ہمارے لیے اہم ہے کہ ہم پلان اس طرح سے کریں کہ جو سیزن ہے جہاں پہ جس وقت فلیش فلڈز یا کلاؤڈ برسٹ کا فینومینا کیا ہوتا ہے، لٹرلی وہ جو بادل ہے پھٹتا ہے، اور وہ پھٹتا ہے تو پورا پانی ایک دم سے آتا ہے، اور جس طرح ایک فلڈ ہوتا ہے اس چھوٹے سے سیگمنٹ میں وہ فلڈ کر دیتا ہے، جو آج کل ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ گاؤں کے گاؤں بہ رہے ہیں. ایسا ہی ہے. تو وہ فینومینا جو تھا اب باقی ایریاز میں بھی آنا شروع ہو گیا اور بہت میسو اسکیل پہ ہونا شروع ہو گیا ہے. اور جو وہ سیلاب آتا ہے اس پرٹیکولر ایریا میں، جس طرح آئی تھنک کوئی 2-3 سال پہلے اسلام آباد میں بھی ایک ہوا تھا، وہ ایکچولی کلاؤڈ برسٹ ہی تھا. ٹھیک ہے. اور میرے خیال ہے وہ جو ہم آرٹیفیشل رینز وغیرہ کر رہے ہیں اس کی وجہ سے کچھ افیکٹ ہو رہا ہے. صحیح. تو بہت اہم ہے کہ ہم لوگ جب اپنی ٹریولنگ کو پلان کریں تو پلیز موسم کو دیکھیں، اور اگر ریڈ الرٹس آ رہے ہیں تو پلیز ٹریول نہ کریں ان علاقوں میں جہاں پہ ایسے فینومینن ہو کے آپ کو
नुकसान पहुंचा सकते हैं। मनाल, हम ये देखते हैं कि हमारी नौजवान नस्ल में बड़ा एक जोश और जज्बा पाया जाता है, फिर चाहे हम ज़लज़ले की भी बात करें या जब जब इस मुल्क को हमारे अपनों की नौजवान नस्ल की ज़रूरत पड़ी है, आप कैसे देखती हैं इस सारे मामले को? अच्छा, हम लोग तो हमेशा ही हेल्पफुल रहे हैं एज अ नेशन। अगर आम दिन भी देखें तो भी हम दीवार मेहरबानी की भी बात करें तो एक जो दीवार बना दी थी नौजवानों ने ही बनाई थी अपनी मदद आपके तहत, और उसके ऊपर वो अपनी जो कपड़े वगैरह रख देते थे जिसको ज़रूरत है ताकि उनको बुरा ना लगे लेते हुए चीज़ें ना। इसी तरह जब हम देखते हैं तो पैकेट्स वगैरह बना के अभी भी लोग उन इलाकों में भेज रहे हैं और मदद कर रहे हैं। इवन अगर हम सोशल मीडिया की बात करें तो हम देखते हैं कि जैसा रेस्क्यू लोग आपस में एक दूसरे को ही कर रहे हैं वहाँ पे, ट्यूब्स वगैरह डाल के। एक मैं सुबह ही वीडियो देख रही थी कि एक बंदा अकेला रह गया था, एक बेचारा जगह पे फंस गया था, तो साइड पे जो लोग थे उन्होंने उसको ट्यूब फेंक के उसको एक्चुअली रेस्क्यू किया उन लोगों ने। लाइक अदर देन आर्मी, अदर देन गवर्नमेंट, अदर देन एनी अदर इंस्टीट्यूशन, लोग अपने आप को आपस में जो ये करते हैं ना एक दूसरे की मदद, ये बहुत इंपॉर्टेंट फेज है। यानी हम ऐसे नहीं करते इसके साथ हो रहे हैं होने दो, बिल्कुल ऐसा ही वो है। नहीं होना चाहिए, वो नहीं है। हम तो आबिद साहब यहाँ पे ये भी देखते हैं और आप हम सब ने ट्रैवल किया हुआ है, आप सब ने भी किया होगा, वहाँ के लोगों के एक्सप्रेशंस जो है ना माजरत के साथ बिल्कुल ब्लैंक होते हैं। हमारे यहाँ तो आपको अगर सड़क के ऊपर आप किसी को नहीं भी जानते, मोटर बाइक से कोई भाई गिर जाए या कोई राह चलता हुआ गिर जाए, फौरन एक मजमा लग जाता है हेल्प करने के लिए। बिल्कुल सुंदर, इसमें ना एक और चीज़ है, थोड़ी सी अवेयरनेस के ऊपर भी बात करनी चाहिए कि यहाँ से लोग ट्रैवल करते हैं उनको पहले से होटल में बुकिंग करनी चाहिए। फिर होता है कि वो एक जगह पे अगर फ़र्ज़ करें कि 400 बंदों की कैपेसिटी है तो वहाँ पे 4000 बंदा पहुँच जाता है, तो वो फिर या गाड़ियों में बैठे हुए हैं या ट्रैफिक ब्लॉक हो रहा है, या ये है कि वहाँ पे जो प्राइसेस हैं चीज़ों की वो ऊपर चली जाती हैं। तो जैसे बाकी पूरी दुनिया में होता है कि जाने से पहले आप बुकिंग करवाते हैं, वहाँ पहुँच के नहीं करवाते। तो फिर आप निकलते हैं घर से कि आपको होटल मिल रहा है, रेस्टोरेंट अवेलेबल हैं। दूसरा, यहाँ पे जो अभी मैं आज सुबह भी देख रहा था कि आर्मी जिस तरह से ऑपरेशन कर रही है वहाँ पे, आर्मी जिस तरह से रेस्क्यू कर रही है, आर्मी के हेलीकॉप्टर्स हैं, फिर वो ट्रेंड है, फिर NDMA एक इदारा है हमारा नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट का, वो उस पर बहुत काम कर रहा है। और मैंने उनके साथ काम भी किया NDMA के साथ कि फ्लैश फ्लड की ही अवेयरनेस कैंपेन थी जिसके ऊपर मैंने उनके साथ काम किया। तो मेरे लिए भी बड़ी नई चीज़ थी, हालांकि हम समझते हैं कि हमें पता है बिल्कुल लेकिन फ्लैश फ्लड्स नहीं पता होता आपको, वो वाकई फ्लैश में होता है। वो इतने कम सेकंड्स होते हैं कि आप कोई चीज़ भी नहीं उठा सकते अपने घर से, कि आप निकलने लगे हैं तो आप सोच रहे हैं कि नहीं मैं ये चीज़ें निकाल लूँ, नहीं निकाल सकते। ट्रू। और जहाँ जहाँ ये हो रहा है अभी जो हम देख रहे हैं वो बिल्कुल ऐसे ही, वो लोग घर से निकल ही नहीं पाए। हालांकि एक बंदे ने देख लिया, उस वीडियो देख रहा था, वो शोर भी कर रहा है लेकिन वो निकल नहीं पाए लोग, और एक सेकंड में वो घर पूरा बिल्कुल वैनिश हो गया। और एक जान जब जाती है तो पूरा घर जो है वो उजड़ के रह जाता है, और कितने लोगों के पूरा पाकिस्तान बड़ा गमज़दा है इस पे, पूरी कौम जो है वो वीडियोस देख देख के बहुत मतलब अपसेट होता है। बिल्कुल, आई टोटली एग्री। आपा, आप चूँकि आपसे बेहतर अभी हमने प्रोग्राम के आगाज़ में भी आपने जिक्र किया, और ये देखें, ये आप ही बेहतर तरीके से बता सकती हैं, सन 1960 में जब लाहौर में सैलाब की कैफियत थी, उस दौर में जिस तरह आपने बताया फिल्म इंडस्ट्री में तो बड़े बड़े नाम ऐसे मेंटोर्स, आपा कौन से ऐसे हमारे फिल्म स्टार्स रहे हैं और सुपर स्टार्स उस दौर के जिन्होंने बढ़ चढ़ के चैरिटी की, ये भी ज़रूर बताते हुए। देखिए उस ज़माने में एक तो ये 65 की जंग में भी मैंने यही कुछ देखा, ठीक, कि इतना ज़्यादा सब, भाई ये कुनबा है, ये जो हमारा पाकिस्तान है ये गुलदस्ता है, हम इसकी हिफाजत, इसको प्यार नहीं करेंगे तो फिर अब इसके बदले कहाँ जा सकते हैं, सैलाब में बह जाएंगे ना। दूसरा ये कि मैं कहना चाह रही हूँ कि वो जज्बा हम में क्यों नहीं आ रहा। वो जिस तरह लोग बह रहे हैं तो वो कह रहे हैं कि गाड़ियाँ बह गई, कोई बच्चे बह गए, इतने सारा हादसे पिछली दफ़ा भी स्वात में हुआ है। जी। वो भी देख रही थी कि किस तरह वो तड़प रहे थे और लोग थे। भाई कुछ हिम्मत करो, कुछ आगे बढ़ो, कुछ लकड़ी फेंको, कुछ तो करो। बस देख रहे हैं वो बना रहे हैं सेल्फी, इतनी तकलीफ हुई। बिल्कुल मैग्नीट्यूड था ना वो जो पानी जिस तरह से था वो अब मतलब इम्पॉसिबल है बिल्कुल नेचर। अब मैं जरूर में वो बढ़ा था, वो जिसको लकड़ी फेंकने से होना कुछ नहीं, वो डिस्टेंस काफी ज्यादा वीडियो में कम नजर आ रहा है, वो काफी दूर थे, बड़ा अनफॉर्चुनेट। मगर एक तो चांद मेरे ये होना चाहिए कि ये लोग, जो आपने बड़ी अच्छी बात की कि जिस वक्त जाने से पहले वो देखिए मौसम कैसा है, बिल्कुल ऐसा ही, पानी आ रहा है या कुछ अजीब से। यहाँ के ड्राइवर्स जो हैं, मतलब जो भी लोग यहाँ ड्राइव करते हैं, उनके लिए वो ड्राइविंग डिफरेंट है। उनको लगता है कि उनको आती है लेकिन वहाँ वो नहीं। देखिए मैं सादा ज़बान में बोलूँ, यू कांट फाइट अगेंस्ट नेचर। कुदरत का एक अपना निज़ाम है, और जो ये कुदरती आफात है, बड़ा इम्पोर्टेंट है कुदरत को।
قدرت کو رسپیکٹ کرنا بہت ضروری ہے. اور خواتین حضرات یہاں پہ میں یہ ضرور بات کرتے ہوئے کہ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک نے ایک مدر انسٹیٹیوٹ ہونے کی حیثیت سے ہمیشہ اینڈ ویو آل گرون اپ واچنگ پی ٹی وی. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب زلزلہ آیا تھا پاکستان میں اور جس میگنیچیوڈ کا تھا, میں نے آپ کو بتایا میں کینیڈ کالج میں تھی تو ہم کیمپس لگا رہے تھے. پاکستان ٹیلی ویژن, اور تب میں نے خیر میڈیا تو نہیں جوائن کیا تھا, پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کی درد آشنا کی ایک کیمپین تھی, اس کا آغاز ہوا تھا جس کو پھر ہیڈ بھی محسن جعفر صاحب ہمارے ایگزیکٹو ہیڈ ہیں اور جتنی بھی پی ٹی وی کی ٹیم تھی اس نے لیڈ کیا. پھر جب بھی قدرتی آفات آئیں, چاہے سیلاب کی صورت میں ہو یا کوئی اور ایسی ہو صورتحال, تو پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک نے ہمیشہ ایک بڑا اہم کردار ادا کیا اور ہر ایک شعبے سے وابستہ, چاہے پھر وہ آرٹسٹ کمیونٹی کی ہم بات کریں, میوزیشنز کی بات کریں, ہر شعبے سے, ڈاکٹر کمیونٹی کی بات کریں, انجینئرز, ایوری ون, اسٹوڈنٹس, ہر کسی نے بڑا ایک اہم کردار اور ذمہ داری کو سمجھتے ہوئے اس ذمہ داری کو نبھایا. آپ میڈم کی بات کرتے ہوئے, میڈم نے جس طریقے سے ایک اورا اپنا کریٹ کیا اس پہ بات کرتے ہوئے. بھائی میڈم کو تو بس اللہ کی طرف سے ہمارا ایک تحفہ تھا اور اللہ میاں نے کہا کہ بس کافی ہے, جتنی تم نے دعائیں اور خدمتیں کی ہیں اللہ ان کو جنت نصیب کرے. نہ وہ پیدا ہوں گی اور نہ کوئی آ سکے گا. آپ کی پہلی ملاقات کب ہوئی آپ میڈم سے؟ میں اصل میں کراچی سے میرا ہے آغاز ہوا ہے کام کا, تو میں کوئی ایڈورٹائزمنٹ کر رہی تھی تو اس میں جناب یہ کوئل کی شوٹنگ کرنے آئی ہوئی تھی اور اس وقت میں تو بالکل نالائق, میں کو ہائے میڈم نور جہاں, اور میں جا کے نا ان کے پیروں میں نیچے بیٹھ گئی. تو وہ جناب آپ سوچئے ذرا کہ کبھی کسی کو تم نہیں کہا, کبھی کسی نے میڈم کو یہ سنتے نہیں سنا کہ تو کیا کر رہا, نہ آپ, واہ, چوکیدار ہے وہ بھی آپ, باورچی ہے وہ بھی آپ ہیں, بیٹے آپ کیسی, واہ. تو یہ جو تہذیب کا سلسلہ ہے نا یہ ادھر سے چلا آ رہا ہے. ٹھیک, ہم آرٹسٹوں میں بھی ہے, اللہ میاں میں کہتی ہوں کہ یہ ضرور رہنا چاہیے. میڈم نور جہاں بہت بڑی شخصیت تھی اور وہ مطلب اگر کوئی عام آرٹسٹ یا کوئی بھی نیا آیا ہے وہ جناب ان کو بٹھا کے باقاعدہ لیکچر دیتی تھی گھر بلا کے کہ دیکھو بیٹے تم نے یہ کرنا ہے, تم نے یہ غلط کیا تھا اور تمہیں اس طرح چلنا چاہیے. ہیلپر تھی. آج کل ذرا کم ہے, کوئی ایک دوسرے سے ہم نہیں, بیچ میں ہم منافقت آ جاتی ہے, مگر ہمیں چاہیے کہ جو نئی نسل ہماری اتنی قابل آ رہی ہے تو اس میں چاہیے یہ کہ ہم لوگ سب مل کے ایک دوسرے کے خیالات ضرور بانٹیں اور اپنا کہیں کہ بھائی ہم نے یہ کیا تھا, آپ اس سے بہتر کریں. بالکل صحیح. اور میڈم کا تو خیر آپ کتنی باتیں, کتنی تعریفیں کریں گی. بالکل تعریفیں, اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک ہی ملکہ ترنم نور جہاں صاحبہ ہیں اور اللہ تعالیٰ نے جس عزت سے ان کو نوازا. آپ کی کچھ سنہری یادیں ہیں میڈم کے ساتھ؟ میڈم کے ساتھ آئیے دیکھتے ہیں. وہ رات کے 2 بجے واہ, پہلے تو ذرا مگر مجھ سے نہیں سیکھا, بیبی سے سیکھا. آنٹی میں آپا کو اچھا بتا ہمارا مقابلے بڑے ہوتے تھے دونوں کے, کیونکہ اس زمانے میں بیٹا سوری بات بڑی کر رہی ہوں, وہ ایسا ہوتا تھا نا کہ دونوں, وہ ہمارے استاد کہتے تھے کراچی سے زیادہ استاد, جب یہ ہندوستان پاکستان بنا پارٹیشن میں زیادہ جو لوگ تھے وہ کراچی زیادہ آئے, خاص طور پہ کتھک ڈانس کے حوالے سے, گانوں کے حوالے سے سب. تو میرا اور ایمی کا تو ہمیشہ مقابلہ رہا نا, وہ کہتے نا ہم ٹکراتے رہتے تھے. اب وہ جناب وہ کہتی تھی میں نے یہ توڑا, اب اس پہ بھی بڑی لڑائی ہوئی تھی. ٹھیک ہے. استاد اللہ رکھا اور اس کے بعد اپنا ان کے میڈم نور جہاں اور فریدہ خان اور میں اور ایمی من والا, اب وہ سر پکڑ کے بیٹھ گئے کہ میں کہوں گی جی میں نے یہ توڑا کرنا ہے, ایمی کہے نہیں, وہ بڑی لڑاکن تھی, میں نے کرنا ہے. تو آخر استاد اللہ رکھا جو خاص طور پہ ذاکر حسین کے والد تھے, بہت بڑے بڑے لوگ, اور اچھا فریدہ خانم کہیں کہ میں نے یہ انترا کرنا ہے, میڈم نور جہاں کرنے میں کرنا ہے. ہم لوگ بڑی مصیبت میں آ گئے کہ کیا کریں. آخر اینڈ یہ ہوا
کہ جناب وہ ہمارے استادوں نے کہا ان کو آزاد چھوڑ دو، ٹھیک ہے یہ دو پہلوان ہیں ان کو لڑنے دو. اور اللہ کا شکر ہے مگر میڈم باقاعدہ بیٹھ کے سب صورتحال سمجھاتی رہی، ہمیں بتاتی رہی کہ دیکھو یہ کا گڑبڑ ہو رہی ہے. مگر ٹھیک ہے. میڈم خود کر سکتی تھی ڈانس؟ نہیں میڈم ڈانسر بڑا مشکل کام ہے. اچھا میں اس میں یہ ضرور بتاتے ہوئے اب آنٹی ایمی کا ذکر کیا. آنٹی میں اس لیے بول رہی ہوں کہ ہمارے لاہور گرامر اسکول میں پیرنٹس ڈے کی پرفارمنسز کے لیے ہمیشہ آنٹی ایمی واز آر کلاسیکل ڈانس ٹیچر. تو ہم جتنے بھی پیرنٹس ڈے کے ایونٹس ہوا کرتے تھے نا پیرنٹس کے لیے تو آنٹی ایمی ہمیں سکھایا کرتی تھی. تو وہ پھر میں نے ایکسٹرا کلاسز بھی ان سے لیں اور بڑا شوق ہے پرفارمنگ آرٹس کا ایک تھا. اور یہ میں ضرور بتاتے ہوئے اس کلپ میں آپ کو میڈم بھی نظر آئیں اور سبیہ میڈم بھی نظر خانم نیر بھابھی. زیبا نے پہلی دفعہ یہاں آئی تھی جو یہ پہلی فلم تھی زیب کی جو اپنا کی تھی. بالکل ایسا ہی. اب صاحب میں ضرور آپ سے بھی یہ بات کرتے ہوئے obviously فلم کے لیے ساری خوبصورت اور کوئی میک اپ اتنا نہیں ہوتا تھا اس زمانے میں. بس ٹھیک ہے جی یوں کیا اور پلکوں کی مصیبت تھی. کچھ نہیں ہوتا تھا نا، مسکارا نہیں تھا تو جناب موم بتی کالی ہوتی تھی نا بہت سے ہیروئنوں نے اپنی پلکیں جلا بیٹھی تھی. یہ آج کل تو ہم یہ جرات بھی نہیں کر سکتے کرنے کی. آپ یقین کیجئے یہ ہوا ہے پلکیں جل گئی. چراغ کی ہاں وہ لگاتی تھی. مطلب اب تو خیر آپ لوگوں کو بہت اچھا زمانہ آ گیا. بال اسٹریٹ کیسے کرتے تھے؟ جی بال اسٹریٹ کیسے کرتے تھے؟ میں نے سنا استری وستری سے نہیں، استری سے تو اکثر جلا بیٹھی. مگر ایک بات تھی ہمارے ہاں، میں ایک بات بتاؤں بیٹا آپ. جی ہمارے ہاں کے جو اس زمانے کی جو بہت خوبصورت تھی. خوبصورت تھی، ان کو ضرورت ہی نہیں. ہاں یہ بات I agree. نیچرل خوبصورت. جناب روج لگا رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں. نہیں وہ گئیں سیدھا انہوں نے میک اپ کیا جو بھی کچھ تھا. ان کے بال بہت خوبصورت ہوتے تھے. خوبصورت ترین زیبا کو دیکھ لیں، بہترین حسین ترین ہمارے زمانے کی ہے. میڈم نور جہاں کو دیکھ لیں، نیر سلطانہ بھابھی دیکھ لیں، بھابھی سبیہ دیکھ لیں. حسنہ بہت خوبصورت تھی. تو یہ ساری جو تھی نا قدرتی اللہ نے ان کو نوازا تھا. اور اب تو خیر پلکیں نہیں جلتی. یہ والا جو ہے نا میں تو حیران ہو گئی ہوں. اچھا عابد صاحب آپ سے بھی ضرور بات کرتے. وی آل سر گرون اپ واچنگ پی ٹی وی. مدن انسٹیٹیوٹ ہے اور ہمارے بچپن میں سب کے جو ہے ایک پی ٹی وی ہی ہوا کرتا تھا. obviously آپ کی فونڈ میموریز ایز اے ویور پی ٹی وی کے ساتھ؟ مجھے جو پہلا ڈرامہ جو بہت اچھا لگا کبھی وہ دھواں تھا. ہاں وہ مجھے بہت اچھا لگا. پی ٹی وی کوئٹہ سینٹر کا شاخ. جی اور سجاد صاحب اس کو ڈائریکٹ کر رہے تھے اور عاشر عظیم صاحب اس میں تھے. تو میں نے زندگی میں ایک ہی خط لکھا ہے کسی چینل میں یا کال کی ہے اور وہ پی ٹی وی میں ہی لکھا. دھواں ڈرامہ دیکھا تو سجاد صاحب کو میں نے خط لکھا، کوئٹہ سینٹر کے ایڈریس پہ پوسٹ کیا کہ یہ بڑا اچھا ڈرامہ ہے اور مجھے بڑا اچھا لگا. تو مطلب وہ ساری چیزیں جو آپ سیکھ رہے ہوتے ہیں شروع میں وہ ساری پی ٹی وی سے ہی آ رہی تھیں. وہ نہ صرف ایک انٹرٹینمنٹ کا ایک سورس تھا، ہم سیکھ رہے تھے. بالکل. میں طارق عزیز صاحب سے ملا تو میں نے ان سے بات کی اور میں نے کہا کہ ہم نے بولنا آپ سے سیکھا ہے کہ شعر کیسے پڑھنا ہے، کیونکہ بیت بازی کا ایک وہ ہوتا تھا اس میں. تو ہم دیکھتے تھے کہ شعر اس طرح پڑھا جاتا ہے کیونکہ وہ خاص طور پہ سکھاتے بھی تھے. اور پھر جو ایکٹرز تھے ان کو دیکھ دیکھ کے ہم سیکھ رہے تھے. کبھی خان صاحب، فردوس جمال صاحب، بہت بڑے جمیل فخری صاحب، مطلب ایسے زبردست. پھر اس وقت عابد علی صاحب، حسام قاضی صاحب اس وقت ہوتے تھے، ان کے کچھ ڈرامے تھے اور ہر چینل سے اس طرح کا کانٹینٹ آ رہا تھا، ہر اسٹیشن سے. ایسا ہی ہے جیسے اسلام آباد سے گیسٹ ہاؤس آ رہا تھا، وہ مطلب شہرت کی بلندیوں پہ تھا. وہ یہاں سے جو ڈرامے ہو رہے تھے دریا اور اس طرح، پھر کراچی سینٹر سے، تو مطلب ہر جگہ سے ڈفرینٹ کانٹینٹ آ رہا تھا اور بہت زبردست. اور سیکھنے کے پوائنٹ آف ویو سے بہت مزے کی چیز تھی کہ پوری فیملی بیٹھ کے دیکھتی تھی اور ریلیٹ بھی کرتی تھی. اور دھواں جو آپا، اگر دھواں ڈرامہ سیریل کی ہم بات کریں، جب یہ پی ٹی وی کوئٹہ سینٹر کا شاہکار تھا، نیر اجاز صاحب بھی اس میں تھے، عاشر صاحب بھی اس کے اندر تھے، نبیل. اچھا جب نبیل کی ڈیتھ ہوئی، ان کو مارا گیا، تو پورا پاکستان ایک بڑے سوگ میں مبتلا تھا کہ وہ کیریکٹر ایسا ہی ہے کہ نہیں؟ روئے، مطلب میں تو رویا تھا. میں نے جب دیکھا کہ اوپر سے وہ گانا چل گیا اس کے اوپر، تو ایسے لگا کہ مطلب ڈیتھ ہی ہوگی سچ میں. بہت ہی امپیکٹ فل تھا. دوسرا وہ اپنے ٹائم کے حساب سے تھوڑا نیا بھی تھا کہ کس طرح وہ سارا ریکارڈ ڈیجیٹل کرتے ہیں، کمپیوٹر پہ لے آتے ہیں، اسمگلنگ کو کیسے روکتے ہیں. اینڈ اٹ واز ناٹ اے ہیپی اینڈنگ ایز ویل. تو اس لیے اٹ واز اے ڈفرنٹ تھنگ. آپ پلیز میں یوزلی ہوتا ہے نا، یا فلمز میں ہیپی اینڈنگ چاہ رہے ہوتے ہو، وہ ہیرو ہیروئن مل جائے، وہ نہیں. اچھا جی عابد صاحب موجود ہیں، آپ کی کچھ سنہری یادیں آئیے دیکھتے ہیں. جی ویری نائس.
वेरी नाइस। अच्छा वैसे मनाल आपको यकीन नहीं ना आ रहा कि यही हाँ मैं वो देख रही थी, मैंने कहा कौन से चश्मा वाले लगा के कौन से वाले चश्मा लगा के और जनाब अल्लामा इकबाल जो हमारे इतने बड़े खैर हैं, तो लग रहे थे कि हाँ कुछ है है ना। कुछ औरंगजेब साहब बताएं पहले, फिर मैं इनसे बात करूंगी इस प्ले के बारे में। जी जी बिल्कुल, मैं तो पहली दफा भी जब मिला तो मैंने तो पहले पहचाना ही नहीं कि ये फिर मैंने कहा ओह माय गॉड ये तो वो है। अच्छा आप दोनों ने कभी इकट्ठे तो कोई प्रोजेक्ट इत्तेफाक नहीं ना अभी तक हुआ है? जी अभी तक तो नहीं, लेकिन ख्वाहिश जरूर है। है ना। बिल्कुल, हाँ मुझे बिल्कुल। मेरा अच्छा भी जी दिल प्ले के बारे में बात करते हैं। प्ले के बारे में ये था कि ये जो स्टटर कर रहा है कैरेक्टर, ये लिखा हुआ नहीं था। ये ज़फ़र मिराज साहब ने लिखा था ये ड्रामा, दिल वाली गली में इसका नाम, काशिफ निसार साहब ने डायरेक्ट किया। तो काशिफ भाई ने मुझे बुलाया और उन्होंने कहा कि आबिद ये ना बीवी के नीचे लगा हुआ कैरेक्टर है तो दबा हुआ थोड़ा सा, तो रिवायती लगेगा। जो अक्सर होता है। हाँ तो कोई ना रीज़न होनी चाहिए कि ये क्यों दबा हुआ है, तो हम इसमें कुछ चीज़ ऐड करते हैं, तो क्या तुम हकला सकते हो? तो मैंने उनसे कहा कि मैंने ये कैरेक्टर पहले नहीं किया, और दूसरा सजल के फादर का रोल करना था, तो एज भी थी उसमें। तो कार्डिगन्स पहने हुए हैं, मूछें रखी हैं, ग्रे किए हैं ग्लासेस वगैरह, तो हमने लुक्स वगैरह ट्राई किए। तो उन्होंने कहा मुझे करके दिखा सकते हो इस वक्त? मैंने कहा मैं नहीं दिखा सकता, मुझे पता ही नहीं है कैसे होता है, मुझे थोड़ा टाइम दें। तो मैं घर चला गया स्क्रिप्ट लेके, तो मैं पढ़ता रहा बार बार। तो सबसे पहले मैंने साइकोलॉजी पढ़ी इस चीज़ की कि जो बंदा हकलाता है वो एक्चुअली क्यों हकलाता है। बुनियाद पकड़ लिया आपने। हाँ जी, तो समझ में आया कि ये कोई फिजिकल कोई उसमें डिफेक्ट नहीं है किसी चीज़ में, ये एंग्जाइटी में हकलाता है। बिल्कुल सही। क्योंकि वो जब मैं पढ़ रहा था तो उसके बारे में, तो जो लोग हकलाते थे वो गा ठीक लेते थे, बिल्कुल ऐसा ही गाते है। सही थे। रुकते नहीं मुन्नू भाई के बारे में मुझे बताया, पैनल से जा रहे हैं, मोहसिन जाफर साहब बता रहे हैं, वो तो बेहतर तरीके से, क्योंकि उन तो ही इज अ रिनाउंड जर्नलिस्ट, तो उनका साथ भी रहा। मुन्नू भाई स्टटर किया करते थे, हकलाते थे। तो उन्होंने एक प्ले में जिसमें काम किया उसमें भी उन्होंने हकलाना ही था, लेकिन जब वो कैमरे के सामने आए तो मुझे बताया जा रहा है कि वो इतने एंजाइटी में आ गए या प्रेशर में कि हकलाने के बजाय वो बिल्कुल ठीक ठीक बोल दिया। तो वो ये कैफियत होती है। 2 दिन बाद जब हम रीडिंग पे गए तो ज़्यादातर जो कास्ट थी मैंने उनके साथ काम पहले से नहीं किया हुआ था। बाय द वे ये जो खातून है मुनज़्ज़ा, मैंने एक ड्रामे में इनके बेटे का रोल भी किया हुआ। ओके। तो हाँ, इसमें मैं इनका हस्बैंड बना हूँ। तो 2 रिश्ते तो नहीं एक साथ चलते। हाँ, इसलिए ये अलग प्रोजेक्ट था। तो उस रीडिंग में जो एक्टर्स थे वो हम सारे पहली दफ़ा बैठे हुए थे, तो सबा जी भी हैं इसमें। तो मैं जब वो हकला रहा था तो सबा जी ने कहा कि काशिफ तुमने इनको कहाँ से बुलाया, ये तो बड़ा अच्छा कर रहे हैं, तो हकलाते भी हैं लेकिन एक्टिंग। उन्होंने कहा नहीं ये हकलाता नहीं है, ये एक्टिंग कर रहा है। एक्टिंग कर तो उस लम्हे मुझे लगा कि ये लोग भी इस पे यकीन कर लेंगे। बिल्कुल ऐसा ही। और ये सही। कैरेक्टर इतना सुपर हिट हुआ कि भी अब मैं इसमें छोटी सी चीज़ ऐड करूंगा क्योंकि इस तरह की चीज़ें अमूमन कम होती हैं। जब ये ड्रामा चला तो मुझे अली ताहिर साहब का फ़ोन आया, Okay. जो हमारे बड़े ज़बरदस्त Yes. एक्टर हैं। तो मुझे पता है कि इस रोल में हम दोनों को देखा जा रहा था, मुझे और अली ताहिर साहब को, और वो किसी वजह से अपनी मसरूफियत की वजह से नहीं कर पाए, वो कराची में थे। उनका मुझे मैसेज आया और उन्होंने कहा कि आबिद ये पहले मैं कर रहा था, तो मैं हकलाने से बहुत घबरा रहा था क्योंकि ज़रा सा भी आप इसको ओवर करेंगे तो लोग हंसेंगे, अंडर करेंगे तो पता ही नहीं चलेगा। तो मैं थोड़ा घबरा रहा था, लेकिन तुमने बहुत अच्छा किया। बहुत तो अच्छा। मैंने कहा मेरे लिए बहुत बड़ी बात है भाई कि आप इनके मेरे- लिए तालियां। एक क्लैप होनी चाहिए। Thank you so much. अच्छा बहुत मनाल, शुक्रिया। आपसे भी जरूर बात करते हुए फिर हमने ब्रेक की तरफ भी बढ़ना, औरंगजेब साहब से भी बात करनी। वी ऑल ग्रोन अप वाचिंग पीटीवी। आपकी फॉन्ड मेमोरीज एज अ व्यूअर पीटीवी के साथ? अच्छा, जब मतलब हम लोग, मैं ग्रेड 5 या 6 में थी आई गेस, तब गर्मियों की छुट्टियां थी, और गर्मियों की छुट्टियों में ना मेरी बड़ी बहन ने मुझे बिठा के, तुम ये क्या फजूल चीज़ें देखते रहते हो। तब बड़े हम बॉलीवुड की ना मूवीज़ ला के देखते थे ना, रेंट पे तब मूवीज़ मिलती थी, सीडीज़ मूवीज़ वगैरह ना, VCR। इतनी थोड़ा सीडी तक ले जाए, इतना पुराना आगे सीडी रे भाई अपने ज़माने की बात कर रही मैं है। थोड़ा सा हाँ सीडी भाई जाने की जरूरत। अच्छा आगे और उन्होंने खैर मुझे ना कहा कि यार ये क्या तुम देख रहे हो, आओ मिलके ना मैं तुम्हें दिखाती हूँ क्या देखते हैं। अच्छा, एंड शी इज सच अ, मेरी बहन जो है ना बहुत प्यार करने वाली ज़ाहिर है। तो खैर वो मुझे तन्हाइयाँ उसने सीडी, और पता नहीं इस तरह तन्हाइयाँ थी, एक और भी कोई थी, धूप किनारे, बिल्कुल धूप किनारे, वो भी बहुत अच्छी एंड एवरी डे ना हम लोग शाम को बैठ के 3 to 6 हम लोग बैठ के ना वो देखते थे, सीडीज देखते थे साथ में। वही बेचारी मुझे फ्राइज बना के दे रही है चीज़ें, बिकॉज शी वांटेड मी टू कनेक्ट विद दैट एरा, विद दैट यू नो, वो जो ड्रामे थे वो आजकल तो वैसी बात नहीं, आजकल भी खैर बहुत अच्छे अच्छे भी हैं, लेकिन वो सादा दौर में जिस तरीके से वो बात नहीं होती ना। तो उसने मुझे इंट्रोड्यूस कराया था और कनेक्ट किया था उस चीज़ से ना, तो वो मुझे लगता है कि ना मेरी बड़ी एक प्यारी मेमोरी है कि आई कैन कनेक्ट विद एवरीथिंग, धुआं ड्रामा एंड एवरीथिंग। अगर वो ना कराती तो शायद
वो उस तरीके से आपकी कनेक्शन ना होती है, एक आप कनेक्ट करते रहे हैं पीटीवी के साथ बिल्कुल। हर प्रोग्रामिंग की सूरत में, फिर चाहे वो टॉक शोज़ की सूरत हो, क्विज शोज़ की बात करें, मॉर्निंग शो की बात करें, या हम म्यूजिक शोज़ की, म्यूजिक के लिए बड़ा काम पीटीवी ने किया अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, औरंगजेब साहब सर आप मौजूद हैं। मैं ये जो ये कह रही हूँ ना, यादें CD भी वाला दिखानी है ज़माना, आपकी। सीडी की जरूरत नहीं पड़ी, ना वीसीआर की जरूरत पड़ी, मैं तो लाइव देख रहा था। और मेरा एक्चुअली वही वाले ड्रामाज हैं, धूप किनारे, तन्हाइयाँ, आप लाइव दौर की पैदावार हैं। बिल्कुल मैं उसी जमाने की पैदावार हूँ। जो 1960 मेरे वाइट हेयर है ना, बिल्कुल ठीक है। ऐसे ही Genuine है है। कि वाइट ऐसे ही लगाया हुआ है, मस्कारा वाइट वाला मिलता है वो बस लगाया। आपका ज़ाहिर नवाजी है। आइए जी जरा तो देखते वही हैं। वाला आपके ज़माना। पहले यादें तो दिखाएं ना, फिर अच्छा, बात करें। दिखाइए जी। लुक मैन, आई कैन सी तुम थोड़े कंफ्यूज्ड हो, ज़्यादा मत सोचो, बस ना खुद मरना और ना मेरे बंदों को मरवाना। जस्ट रिमेंबर यू गोइंग इन फॉर अ फाइट। रात को बहुत धमाके होंगे, और अगर तुम ऐसे ही कंफ्यूज रहे ना, तो कोई एक गोली आएगी ढूंढती और तुम्हारा सीना चीर देगी। मैंने तीनों जवानों को नई SMGs दे दी और बहुत सारे एमिनेशन भी, सो बेफिक्र होकर लड़ जाना। डू यू अंडरस्टैंड? यस सर। एंड रिमेंबर, इट्स देम और अस। ओनली वन विल सी द मॉर्निंग। वेरी नाइस, वेरी नाइस। अगेन वही डेकोरम नजर आ रहा है। बाकी आप बताइए इस ये प्रोजेक्ट राहत के साथ, जी राहत काज़मी के साथ था। नहीं जी, ये तलहा जौहर हैं। अच्छा, बड़ी इनका- रिजेम्बलेंस है राहत। रिजेम्बलेंस लगी resemblance जी। है, जी बिल्कुल। बताइए जी, जी। प्रोजेक्ट के बारे में। जी इसका ये जी बस उन्होंने कहा कि वही करना है जो आप पहले करते रहे। मैंने कहा डन हो गया। नाम भी मेरा ही था इसमें, ठीक है। कर्नल औरंगजेब भी मेरा नाम था इसके अंदर। और ये 1971 के टाइम एरा का है। कर्नल साहब एक थे, उनकी लाइफ स्टोरी थी, तो उसके ऊपर इन्होंने बनाया था। Inspired by true इंस्पायर्ड बाय events। ट्रू इवेंट्स था। और वो 71 की वॉर में जो कुछ हुआ था देन ईस्ट पाकिस्तान, उसके ऊपर ये ड्रामा बेस्ड इन्होंने डायरेक्ट किया था। था। ये किया था हैसम हुसैन ने। अच्छा, जी बिल्कुल से एहसन, हाँ एहसन हुसैन, हैसम हैसम, हुसैन, हैसम। हैसम जी। हुसैन। उन्होंने डायरेक्ट किया था और तलहा का ये पहला डेब्यू प्रोजेक्ट था। और बस बहुत इन्जॉय भी किया। और आप एक्चुअली जब आपको पता हो ना ये सब कुछ असल में हुआ होगा, ट्रू, तो वो तब जो से मतलब ऑनेस्टली मुझे गूज़बम्प्स फिर से हो रहे हैं कि वो करते हुए आपको जब महसूस हो रहा हो ना कि ये सब कुछ असल में हुआ था सब कुछ, तो वो एक फील ही डिफरेंट होती है। और ये एक्चुअली ये वाला सीन करते हुए भी लिटरली मुझे गूज़बम्प्स होते, जैसे खत्म हुआ ना हैसम ने मुझे बुलाया, कहते हैं गूज़बम्प्स हुए थे। मैंने कहा आई स्वेयर हो रहे थे। ऐसा ही कहता है। आई कुड सी ऑन द स्क्रीन। वो इसलिए क्योंकि फिर वो जिम्मेदारी और हो जाती है कि ये असल में हुआ है और आपने इसको निभाना इस निभाना तरीके है। से कि एटलीस्ट उसका असर तो ऑडियंस तक पहुंचे। बिल्कुल सही। हम एक ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे। हमारे मौजूद मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। ब्रेक के बाद डॉक्टर फरजीन मलिक साहिबा भी होंगी, किचन के सेगमेंट की तरफ भी बढ़ेंगे, लेकिन ब्रेक के बाद स्टे ट्यून्ड। जी ख़वातीन नौज़ात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविजन नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं। किचन सेगमेंट में प्रोग्राम के आगाज़ से शेफ़ नाजिश भी मौजूद हैं और ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया डॉक्टर फरजीन मलिक साहिबा जो वीकेंड एट होम की फैमिली मेंबर हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आज तो इतने मज़े का सैलेड बना है और ऊपर से आज बहुत लंबी लग रही है आज आप। है ना? हम दोनों साइड पे आपके वो टिंकू मिंकू लग रहे हैं। ये मेरे वालिद भी मुझे परसों कह रहे थे बेटे तुम्हारा कद लंबा कैसे हुआ, तो मैंने कहा मैं अब इसके बारे में क्या बोल सकती हूँ। आपका प्यार है, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। अच्छा ये सारा कुछ जो हमने इन्होंने प्रेजेंट किया, नाजिश ने ये सर्व किया मौजूद मेहमानों को, आपा बताइएगा कैसा लगा खाना? भाई बहुत मज़ेदार। और हम बता दें आप कहाँ होती हैं ताकि तलाश करते हुए हम आ जाएं आपकी तरफ। चलो भाई बुकिंग हो गई नाजिश की, तो बहुत है अच्छी बात है। वेरी गुड। आबिद साहब सर बताइए सच सच। बहुत मज़े का कोर्ट सैंडविच, बड़ा मज़ा आया। मैंने भी खा चखा लिया, है। मेरा नजर बाकियों की प्लेट पे भी अब है। 100 बिस्मिल्लाह और दे देंगे। मनाल बताइए प्लीज। बहुत अच्छी ड्रिंक भी इतनी रिफ्रेशिंग थी, दोनों ड्रिंक चीज़ें। बहुत ही मज़े की, लाइट बहुत ज़्यादा। और रियल फ्रूट के साथ। हालांकि अमरूद की ड्रिंक है तो लोग हेजिटेंट होते हैं कि भाई अमरूद की ड्रिंक क्या ही होगी, लेकिन वाकई में ये और है ना,
अच्छा जी, नाजिश बताइए ज़रा रेसिपी। अच्छा, मैंने गुआवा ड्रिंक बनाया। गुआवा के लिए सुंदर जी मैंने क्या किया, मैंने अमरूद लिया है। अमरूद आपने थोड़े ज़्यादा पके हुए लेने हैं। अमरूद लिया, उसको मैंने काट के ब्लेंडर में डाला, उसमें चंद एक पत्ते मिंट के डाले हैं, आधा लेमन डाला है, ब्लैक सॉल्ट और शुगर, हनी जो भी आपको रिक्वायर्ड हो आप उसको ऐड करें, उसको अच्छे से ब्लेंड करें पानी डाल के, और उसको आप सर्व करें। आप उसमें सोडा वाटर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन वाटर के साथ ज़्यादा रिफ्रेशिंग रहता है। इसके अलावा मैंने बनाया पोटैटो सैलेड। पोटैटो सैलेड के लिए मैंने पोटैटो को बॉयल किया, जैसे कि मैंने लास्ट टाइम बताया था। पोटैटो बॉयल करने के लिए आपने, जब उसका पानी बॉइलिंग हो रहा है, उसके अंदर जब आपने आलू ऐड करने हैं तो आपने थोड़ा सा विनीगर और सॉल्ट लाजमी ऐड करना है। उसको बॉयल करने के बाद आपने उसके अंदर मैंने क्या किया है, जूलियन अनियन और कैप्सिकम ऐड किया है। सीजनिंग में मैंने लेमन जूस, साल्ट, पेपर और हनी लाइट्स ऐड करके उसको अच्छे से टॉस करके मैंने इसको सर्व कर दिया। उसके साथ मैंने बनाया कोल्ड क्लब सैंडविच। उसके लिए मैंने चिकन लिया, इसको बॉयल किया है, उसको हाथ से या चॉपर से जैसे भी आप चॉप करना चाहे उसे चॉप करें। उसके ये अंदर पेस्ट बन रही है, ठीक है। मायोनीज, थोड़ी सी चीज़ ऐड करें, ये पेस्ट है। उसको पेस्ट बनाएं। पेस्ट बनाने के बाद एक लेयर पे आपने ब्रेड की पेस्ट ऐड करनी है, दूसरी लेयर पे कॉकटेल सॉस ऐड करनी है जो कि पिंक सॉस होती है, मायोनीज और केचप से मिक्स होके बनती है, उसको ऐड करना। उसके साथ आपकी जो भी चॉइस में वेजिटेबल्स हो, मैंने आइसबर्ग, टमाटर और कुकम्बर ऐड किया है। लेयरिंग करने के बाद चीज़ स्लाइस ऐड करने के बाद मैंने इसको प्यारा सा कट कर दिया। ठीक है, प्यारा तो खुद हमें कह दिया भाई, हमें कहने तो कुछ है। अच्छा नहीं है, बहुत प्यारा है। अब मैं इसको ज़रा बेहतर तरीके से पेश करूंगी। अच्छा, कितनी देर ठंडा हमने रखना है इसको फ्रिज में? आप इसको, अगर आपके घर गेस्ट आ रहे हैं ना, आप सुबह पेस्ट बनाएं, सैंडविच असम्बल करें, रैप शीट डालें, फ्रिज में रख दें। जब गेस्ट आए आप आगे सर्व कर तो दें। गेस्ट लेट हो जाए तो फिर क्या कोई होगा? मसला नहीं, फ्रिज में फ्रीजर में रख दें। फ्रीजर में रख दें। अच्छा जी, डॉक्टर साहब अब साथ बात करते हुए, ये प्लेटर इन्होंने बनाया है डॉक्टर साहिबा ने खुद, ये दिखा दीजिएगा। आप डॉक्टर साहब बोलती जाइएगा। बिल्कुल, ये डाइटर्स प्लेटर बनाया हमने। हम इसमें थोड़ी सी चेंजेस करेंगे। जब आप डाइटिंग करें इसमें ब्राउन ब्रेड यूज़ कर लेंगे, जो ब्रेड यूज़ करेंगे, और जो चिकन है इसमें जहाँ मेयोनीज यूज़ हुआ है, आप उसमें जो ग्रिल्ड चिकन है वो सिर्फ उसकी लेयर यूज़ कर सकते हैं। बाकी ये सैलेड बहुत मज़े का है, जो रेसिपी है यू मस्ट फॉलो दिस। और बाद में मैंने सैलेड, आप सैलेड के तौर पे लेटस लीव्स, आइसबर्ग, टोमेटोज कुछ भी डाल सकते हैं। बिल्कुल और उसके अलावा एक गुआवा ड्रिंक भी बनी है। आपको पता है सुंदर कि आजकल खांसी, नज़ला, जुकाम बहुत फैला हुआ है, तो विटामिन सी बहुत रिक्वायर्ड होती है। तो उसके लिए आपको पता है कि गुआवा इज़ लेडन विद विटामिन सी। इसके अंदर उन्होंने लेमन भी डाल दिया है, तो ये विटामिन सी बॉम्ब बन गया फॉर योर इम्यूनिटी, ऑल्सो फॉर योर चिल्ड्रंस इम्यूनिटी, एंड ऑल्सो जो आपके घर में एल्डरली लोग। बिल्कुल ऐसा ही है, और ये आप ज़रूर खाइए, और जितना भी हो सके। ऑब्वियसली ये अमरूद की ड्रिंक है, मैंने कहा मैं आपको बता दूं, वो हमारी एक जानने वाली है, वो बाहर से आई अमेरिका से, तो वो कहें पोमोग्रेनेट खाना है भाई। अब वो दुकानदार, औरंगजेब साहब, अब वो आई हैं बाहर से आंटी, तो आंटी कहूँगी तो वैसे ही मार देंगी, नाम नहीं लूँगी कि किसका बोल रही हूँ, आज से कितने साल पहले। अब वो ठेले वाले चचा के पास चली गई, उनको कहती पोमोग्रेनेट दे दो। भाई अब वो चचा को क्या पता पोमोग्रेनेट अनार को कहते हैं। मैंने कहा सीधा सीधा अनार बोलो, तो पर पोमोग्रेनेट तो इधर कितने लोगों को पता भी नहीं होगा कि इंग्लिश में अनार को कहते हैं। तो इसलिए हम गवावा भी बता रहे हैं, खैर सब बाशऊर है, लेकिन अमरूद है। अमरूद, हाँ, एक कच्चा वाला भी होता है और एक पक्का वाला भी होता है। हमने कौन सा यूज़ किया? हमने पक्का वाला यूज़ किया। और ये मैं ज़रूर आपको बताऊं कि अमरूद जो है ना, सबसे मुझे ऐसा लगता है, ज़ाती तौर पे हो सकता है मैं गलत हूँ, अंडररेटेड फ्रूट है। हम इसकी अफादियत और न्यूट्रिशनल वैल्यू की अहमियत को समझते ही नहीं है डॉक्टर। नो दैट्स वेरी ट्रू, शी इज़ वेरी राइट कि हम लोग सेब और इन चीज़ों को काफ़ी यूज़ करते हैं, और अमरूद का विटामिन सी लेवल आप हैरान होंगे कि कितना अप होता है, और इसके अंदर इतने वो मिनरल्स होते हैं जो कि आपके काम आ सकते हैं। वो लोग जो कॉन्स्टिपेशन का शिकार होते हैं, दायमी कॉन्स्टिपेशन, उनके लिए अमरूद विद बीज इज अक्सीर इलाज। ऐसा ही, बिल्कुल ऐसा ही। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहिबा, आपका शुक्रिया। नाजिश, बहुत शुक्रिया। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, हमारे मोअज़्ज़िज़ मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, और मैं आबिद साहब से गुजारिश भी करते हुए, फरमाइश भी करते हुए, अल्लाह ताला ने आपको बड़ी खूबसूरत आवाज़ से नवाजा है, लेकिन सबसे बढ़कर आप अपनी आवाज़ को जिस डेकोरम के साथ और शेर व शायरी की जब बात करें उसको पेश करते, तो चंद अशार आज एक रस्म सी बन गई है, मैं शेर पढ़ता हूँ। मैं सुना देता हूँ, एक छोटी सी नज़्म है कि उससे बिछड़े हुए गो एक ज़माना बीता। मोहसिन साहब, ये मोहसिन जाफर साहब के लिए। उससे बिछड़े हुए गो एक ज़माना बीता, लेकिन इस बात से तकलीफ़ मुझे होती है, कर गई जिसके लिए तर्क ताल्लुक़ मुझसे,
پا لیا اس کو تو اب میرے لیے روتی ہے. واہ واہ بہت خوب کیا بات ہے بھائی, بہت اعلیٰ بہت اعلیٰ. نہ یہ حادثہ ہے یا حقیقت ہے. یہ آپا یہ وہ سیڑھیاں اوپر جا رہی ہیں 15 بہت بڑا راز ہے. یہ محسن صاحب کہہ رہے ہیں خاص طور پہ بہت خوب, تو یہ داد محسن صاحب کی بھی طرف سے چند اور اشعار بھی عابد صاحب. احمد فراز صاحب کا کہ دولت درد کو دنیا سے چھپا کر رکھنا, دولت درد کو دنیا سے چھپا کر رکھنا, آنکھ میں بوند نہ ہو دل میں سمندر رکھنا, ذکر اس کا ہی صحیح بزم میں بیٹھے ہو فراز, درد کیسا ہی اٹھے ہاتھ نہ دل پر رکھنا. واہ بہت خوب بہت خوب. احمد فراز صاحب, ہم جب آپا احمد فراز صاحب سے آپ کی ملاقات بڑی دوست تھی, بتائیے نا ان کے بارے میں, ان کی احمد شخصیت. فراز صاحب کا یہ تھا کہ خالد سعید بٹ, ڈاکٹر انور سجاد, اور اس کے بعد ہمارے ایک اور صاحب تھے, یہ چاروں کے چاروں کوئی میرا خیال رات کے 3 بجے جس وقت دروازہ ہمارا توڑنا ہوتا تھا نا, تو سلیمان کہتے تھے کہ یہ فراز آ گئے ہیں اور اپنا یہ خالد سعید بٹ اور انور سجاد, بھابی جی دروازہ کھولو چائے پینا آئے ہیں. ارے بھائی رات کے 4 بجے تم چائے مانگ رہے ہو, اور نیندیں حرام کرتے تھے. اور اس کے بعد یہ ہوتا تھا کہ باقاعدہ کہتے حلوہ پوری کھا کے جائیں گے, اسی نہیں جانا. بڑے بہت لاڈلی بہت پیار والا آدمی اور بڑا خوبصورت. تو مجھے تو خیر شعر و شاعری ظاہر ہے انہی لوگوں میں, جوش صاحب ہوئے, فیض صاحب ہوئے, اور اس طرح کے جتنے بھی, منیر نیازی, یہ مجھے ویسے بھی پسند ہیں. اور یہ لوگ تو سارے اتنے قریب رہے ہوئے ہیں, ان کے پیروں میں بیٹھوں گے کہ اتنے قابل شخصیت تھی, اور اللہ بس بہرحال آج بھی وہ زندہ ہیں. ایسا ہی فیض صاحب سے ملاقات, فیض صاحب سے تو میں نے پہلی ملاقات میں نے پہلی فلم کی تھی حمید اختر صاحب کی. اس میں کون تھا, حمید اختر صاحب کا گروپ تھا یہ, حمید اختر صاحب اور اپنا جون ایلیا, اور اس کے بعد حمید اختر, پھر اس کے بعد احمد بشیر. ایک مصیبت, اور وہ جناب جب میں خاص طور پہ جب میں کچھ پروگرام کر رہی ہوتی تھی, جو میری شوٹنگ ووٹنگ ہو رہی ہوتی تھی, فیض صاحب کا ہو ہی نہیں سکتا کہ فیض صاحب نہ آئیں کہ پنہ کر رہی ہے میں جا کے ضرور دیکھوں گا, اور بیٹھے ہوتے تھے. صحیح. اور وہ سوٹا ان کا یہاں ہوتا تھا, ہاں بھائی کیا کر رہی ہو. ایک گانا تھا وہ نیرہ نور نے گایا تھا, لاؤ میرے حسن کی ناؤ نینا اتنے پار, لکھا بھی تھا انہوں نے, فیض صاحبی کا تھا. مجھے بڑا فخر ہے ان کے اس گانے پہ. تو بہرحال وہ اتنے مزیدار, یہ لوگ سارے اکٹھے ہو گئے. تو ایک دفعہ کیا ہوا, ویسے میں نے کہا فیض صاحب آپ یہ سوٹے اگر مارنے چھوڑ دیں تو بہت اچھا ہے. تو کہتے جی اگر یہ سوٹے چھوٹ گئے تو فیض نہیں رہے گا. ارے اور اتنے محبت والے اور اتنا سافٹ, اتنے مزیدار بولتے تھے. ایسا ہی. اور حمید اختر صاحب کا ذکر کیا, حمید اختر صاحب صبا حمید صاحبہ جو ہماری لیجنڈری ایکٹریس ہیں, ان کے والد صاحب ہیں, اور وہ دلہن میں نے بنایا ہوا, وہ بھی اچھا میرے ہاتھوں دلہن بنی ہوئی ہے. آپ نے تو ان کو بڑا ہوتے ہوئے دیکھا اپنی آنکھوں کے سامنے. اچھے دیکھے میں نے, یہ لوگ سب احمد بشیر کی اولاد, بشر انصاری وغیرہ. بالکل بالکل. یہ ساری دلہنیں میرے ہاتھوں بنی ہیں, کیونکہ میں تو 59-60 میں یہاں آ گئی تھی نا, تو احمد بشیر کی نیلا پربت میں نے کی تھی. بالکل صحیح. تو وہ پھر وہ اب یوں چلتے تھے سیدھے, ہائے بشیر بھائی سیدھے, بھائی بھائی نہ کبھی تو میری محبوبہ ہیں, وہی ڈانٹ دیتے تھے. اور پھر ان کا کمال تھی ان کی انداز گفتگو. ہاں. پھر ممتاز مفتی صاحب, ارے یہ لوگ کمال لوگ تھے. اور میرا خیال ہے کہ شاید ان کا کہیں بھی ایک قطرہ محبتوں کا اور خلوص کا وہ تھوڑا سا ہے. اور میں آج بھی دعا کرتی ہوں کہ کاش جو زندہ ہوتے تو پتہ نہیں دنیا پتہ نہیں کہاں سے کہاں ہوتی. ایسا ہی ہے. اور خواتین حضرات, یہ میں ضرور بات کرتے ہوئے احمد بشیر صاحب کی لیگسی کو اپنے انداز سے بشرا آپا لے کر بڑھی ہیں, بشرا انصاری صاحبہ, بشرا بشیر صاحبہ, سنبل آپا, اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے, نیلم آپا, ان کا ایک اپنا ایک ہے, اسما آپا تو خیر اسما وہ تو سب سے تیکھی اور شیطان. اسما آپا کو تو میں یہ کہتی ہوں پی ٹی وی میں انٹروڈیوس کروانے والی اسما آپا ہیں, جو کہ کبھی کریڈٹ نہیں لیتی ہیں, بٹ آئی او اٹ ٹو ہر, الحمدللہ. بہت اچھی لڑکی. اچھا جی, کچھ آپ کی ایکٹنگ کے کچھ کلپس ہم نے ایک رکھے ہیں. ہاں, یہ مجھے بھی نہیں پتا تھا, میرے لیے بھی سرپرائز ہے. میں تو بھاگ جاتی تھی ایکٹنگ پہ. آئیے ذرا دیکھتے ہیں. جی دکھائیے. بھائی ناہید ہمیں یہ باتیں پسند نہیں, دل میں لڈو پھوٹ رہے اور اوپر سے بنتی ہے لڈو تیرے دل میں پھوٹ رہے ہیں, تیرے دل میں نہیں. اچھا تو پھر اس سے انکار کر دے. ہاں ہے کالی زبان. اچھا جی ابھی سے میں کالی زبان کہنے لگی, ہمیں ذرا شادی تو ہو لینے دو, ہماری زبان کیا ہمیں بھی کالی تو ہوگی. اور کیا شادی کے بعد گورے کالی نظر آتی ہیں. کتنی بولی ہے بیچاری, روٹی کو چوٹی کہتی ہیں. اچھا یہ تو بتا یہ سلسلہ چھڑا کیسے تھا؟ کیا سلسلہ؟ پیار محبت کا. نہیں بتائے گی؟ بتا بتا.
کمال. یہ بڑا ریئر کلپ ہے, یہ میرے لیے بھی سرپرائز تھا. آپا آپ سے بعد میں بات کریں, پہلے ان سے ذرا ورڈکٹ لے لیں نا, یہ اتنے حیران ہو رہے ہیں. سب بتائیں اورنگزیب صاحب. مطلب آنیسٹلی دیکھ کے آپ کو لگتا ہے کہ آپ اس ایرا میں پہنچ گئے ہے نا, کہ اور مطلب پتہ نہیں somehow I feel like crying. ٹرو نوسٹیلجک فیلنگ ہے نا. نوسٹیلجک کہ مطلب دیکھ کے آٹومیٹکلی آنسو آتے ہیں آنکھوں میں, کہ مطلب کہ یہ والا ایرا جو ہے وہ کتنا پیارا اور کتنا مطلب خلوص اور سادہ, سمپل اور جینوئن, ایلیگنٹ. ایلیگنٹ. اور منال یو بینگ اے ڈیزائنر, آپ دیکھیں کس عمدگی کے ساتھ ہر چیز کو ہے نا. پیارا لباس بھی جو ہے بہت پیارا, اوپر سے ہیئر سٹائل بھی بہت پیارا, اور جو لائنر ہے نا بھائی کمال. بھائی یہ مسکارے کمال لائنر جو پلکیں جلتی تھی. میں تو مطلب دیکھ کے ایسے جس کو کہتے ہیں نا سحر زدہ رہ جانا, وہ ہوا کہ لگ ہی نہیں رہا کہ لائنز بول رہے ہیں, ڈائلاگ بول رہے ہیں. ایسا لگ رہا ہے کہ یہ اپنی باتیں کر رہے ہیں, بیہیو کر رہے ہیں. اتنی بے ساختہ اداکاری, مطلب کیا بات ہے. آپ کے ساتھ اگر میں غلط نہیں ہوں, کیونکہ میری ٹیم نے مجھے کہا آپ خود پہچانیں, کہ میں پہچانوں کہ کون ہے آپ کے ساتھ. زیبا جی ہیں. ہاں یہ بھائی باجی پہلی یہی ایکٹنگ یہ کی تھی یا احمد بشیر کی فلم میں کی. ٹھیک, میں بھاگ جاتی تھی ایکٹنگ سے, بہت ڈر لگتا ڈائلاگس تھا. تھے یا آپ اپنے ایکسٹمپور بول رہے ہیں؟ نہیں, یہ ڈائلاگس تھے. آپ زیبا جی کے بارے میں بات کرتے ہوئے آپ کی ان کے ساتھ بڑی گہری یہ حسین ترین وہ لڑکی, میں کہتی ہوں آج اللہ اس کو زندگی اور شفا دے. آمین. آج کل طبیعت خراب ہے, مگر میں کہتی ہوں کہ یہ پاکستان میں اگر کوئی خوبصورت خاتون اور خوبصورت ایک پری زیبا, اس کی بھابھی سبیہ, نیّر بھابھی, یہ 3 لوگوں کو تو میں 1000 کیا میں کہتی ہوں دنیا ان کو داد دے, کہ ایک کہتے ہیں نا لافانی حسن, ہاں کسی چیز سے بالکل ہر چیز سے ہٹ کے ہے. یہ لوگوں کو آپ نہیں وہ کر سکتے, بالکل نہیں بھول سکتے. اور ان لوگوں کے لیے میں آج بھی یہ کہتی ہوں کہ ہم یہ جو یہ لوج روج فلاں ایسا کچھ نہیں ہے. وہ ایک نیچرل حسن, نیچرل اور گریسفلی ہر دور میں اپنے آپ کو کیری کرنے. ایک کلیپ ہو جائے ہمارے لیجنڈز کے لیے. اچھا میں منال ضرور آپ سے بھی بات کرتے ہوئے, کیونکہ بہت سارے میسیجز بھی آ رہے ہیں, وقت کم ہے, لیکن اس پہ ضرور, یور ہیئر آپ کم آتی ہیں obviously, یو آر بزی ود فیشن شوز اینڈ ایوری تھنگ. ابھی جو ٹرینڈس بھی چل رہے ہیں, کلرس وغیرہ چل رہے ہیں, تھوڑا سا اس پہ بات کرتے ہوئے. اچھا ابھی جو ہے لوگ لیونڈرز کی طرف جا رہے ہیں, بٹر یلو کی طرف جا رہے ہیں, بلش کی طرف جا رہے ہیں, تھوڑے سے لائٹر شیڈز آر مور ان. جیسے ہی آپ کو پتہ ونٹرز آئے گا تو ذرا ڈارکر شیڈز آ جائیں گے. ابھی لائٹر شیڈز آر ان, لانگ شرٹس آر ان, فلیئرڈ آپ کے جو پرانے پشواس تھے انگرکھے کلی دار وہ ان ہیں, لیکن زیادہ رفل کے ساتھ ان ہیں. یعنی جو آپ کا پشواس بھی ہے اس کے نیچے بھی آپ دیکھیں گے 2-3 لیئرز ہوئیں گی. یس, تو اس کو آپ اٹیچ بھی کر سکتے ہیں, وہ الگ سے آپ نیچے بنوا بھی سکتے ہیں, اس طرح کی چیزیں ان ہیں. دوسری چیز وچ از ویری مچ ان از آر جیکٹس. جو آپ کی لانگ شرٹ ہے یا آپ کی کوئی ایسیمیٹرک شرٹ ہے, اس کے اوپر جیکٹس, شارٹ جیکٹس آر ویری مچ ان. اور اس کے علاوہ کافتان جو ہیں وہ بالکل بھی دے آر ناٹ گوئنگ آؤٹ آف فیشن, دے آر ان فیشن. اور ساڑی تو ایور گرین, ساڑی تو آپ کو پتہ ہے, ساڑی کا تو کوئی اور کوئی سبسٹیٹیوٹ ہو نہیں سکتا. ساڑی کے اوپر بھی جیکٹ از ان, وہ مگر وہ آپ اسی خوبصورتی کو بھی رہے گی. ہاں, لیکن وہ آج کل اصل میں ماڈرن کے ساتھ ہم نے اس کو ہمارے بچے ہو آپ لوگ تو ظاہر ہے. لیکن میں آپا کے ساتھ اگری کرتی ہوں, فیوژن ضرور ہو, لیکن اس کی بات اور ہے. لیکن جو ہاں یہ جو نے شانٹلے کی ساڑی پہنی ہوئی ہے, انداز ایک انداز ہو جاتا ہے بالکل, یہ تو عورت فیبرک پن نظر آتا ہے ساڑی میں, آپ یہ دیکھیں. بالکل ایسا ہی ہے. شانٹلے کی ساڑی جو آپ کو پتہ ہے تو ملتی ہی بہت نصیب والوں کو ہے, اصلی والی اصلی ہے, اصلی ہوتی ہے. اور اس کو پہننے کا انداز, ان کا جو ایک انداز ہے نا, پیچھے سے انہوں نے پلو آگے کی ہے, دس از ویری مچ مطلب ایک جو کلاسی تمغہ دے دو, ویری بیوٹیفل فوراً. ہاں بہت ایلیگنٹ لگ رہی ہے, ایسے نہیں ہوگا. ویری گریس. نہیں ویری. اچھا اورنگزیب صاحب آپ سے بھی بات کرتے ہوئے, آئی فیل, مجھے ایسا لگتا ہے آپ بہت پرٹیکولر ہیں, اور یہ بڑی اچھی بات ہے, ہونا چاہیے. فیشن صرف خواتین یا لڑکیوں کی حد تک نہیں, مرد حضرات کا بھی بڑا ہیڈ ٹو ٹو ایک گریسفل انداز سے, جوتے ہو جائیں, کپڑے ہو جائیں, یو آر پرٹیکولر اباؤٹ. جی بالکل بالکل, میں بہت شوق سے تیار ہوتا ہوں, مجھے بڑا مزہ آتا ہے تیار ہونے میں. کتنی دیر لگتی ہے تیار ہونے میں؟ بیگم سے زیادہ ٹائم ہی لگاتا ہوں. میں اور میری بیٹی دونوں جو ہے نا مقابلے میں لیٹ ہو رہے ہوتے ہیں, اور میرا بیٹا اور میری بیوی جو ہے وہ بوتھا بنا کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ کیا مسئلہ ہے, آپ لوگوں کو کیا پرابلم ہے. تو آئی لو مائی سیلف, مجھے اپنے آپ سے بہت پیار ہے. اچھی بات ہے. اور میں تیار ہونے میں بہت, آئی انجوائے مائی سیلف. میں تیار ہوتا ہوں مزے لے کے, کھاتا بھی مزے لے کے, جیسے اب ان کو اندازہ ہو گیا مجھے, وہ اپنی پلیٹ بھی جیسے بھائی تو ہے بھی کھا لیا. دا امپورٹنٹ تھنگ جو مجھے آپ کی شخصیت, دا پازیٹیوٹی جو ریڈیٹ کرتی ہے آپ کی شخصیت پہ, وہ یہ ایک بڑی اچھی بات ہے. اینڈ یو آلویز بین لائک دس, یا وقت کے ساتھ ساتھ آپ نے ٹرانسفارم کیا؟ میری والدہ اس طرح سے تھیں, اور وہ ہمیشہ مجھے یہ کہتی تھی کہ
ہر پرابلم کو, ہر چیز کو ایک پکنک کی طرح لو. میں جب پہلی دفعہ جب میں ملٹری اکیڈمی جا رہا تھا, آپ کو پتا ہے اکیڈمی میں بڑا ڈیفیکلٹ ٹائم ہوتا ہے اور 2 سال بڑے مشکل ہوتے ہیں, بڑا رگڑا چنگا پہنتا ہے, آج پہنتی چنگی. تو وہاں پہ جاتے ہوئے امی نے مجھے کہا کہ بس تم یاد رکھنا, تم سمجھو ایک پکنک پہ جا رہے ہو. تو مذاق کے علاوہ مجھے لگتا تھا میں پکنک پہ ہوں, مجھے پنشمنٹ مل رہی تھی تو مجھے پنشمنٹ ملتی زیادہ اس لیے تھی کہ میری ہنسی نہیں بند ہوتی تھی, وہ بتیسی نکل آتی تھی تو پھر اور چھنڈے پہن دیتا کہ تو سفر کر, تیری بتیسی کیوں نہیں ادھر جاتی. مطلب دیٹس ہاؤ آئی ایم. تو وہ آئی تھنک وہ امی کی طرف سے وہ تربیت ایسی. اور میں بلکہ ابھی ذکر ان سے آتے ہوئے کر رہا تھا کہ میری والدہ کا پیٹ نیم واز آلسو پنا, تو ان کو ملتے ساتھ ہی نا مجھے ان سے محبت ہو گئی. پنا اکٹھی ہو گئی. اچھا, حالانکہ نام بڑا یونیک ہے, بڑا کم. عابد صاحب آپ بھی بتائیے گا, ایک تو فلم جو آپ نے کی ہے حال ہی میں, اس کے بارے میں بھی بات کرتے ہوئے. ہاں, اس کی پوسٹ پروڈکشن پہ ہم کام کر رہے ہیں, ڈبنگ وغیرہ چل رہی. یو کے میں کر کے آیا ہوں ابھی, دی ادر سائڈ اس کا نام ہے, دی ادر سائڈ. ٹھیک ہے. تو وہ وہیں سے ہیں لوگ, بلکہ بڑی مزے کی پاکستانی مووی نا, پاکستانی فلم ہے, لیکن اس میں ہر 2 ایکٹر جو ہیں وہ ناروے سے ہیں, 2 سویڈن سے ہیں, 2 انگلینڈ سے ہیں, تو اس طرح مختلف جگہ سے. تو سٹوری اس طرح کی ہے کہ وہ یہ سارے ایک جگہ پہ ٹریپ ہو جاتے ہیں. تو وہ ایک گھر ہے, 200 سال پرانا گھر تھا, مینشن تھا ایک, کوئی 20 بیڈ رومز تھے اس میں, بہت پرانا گھر, ویلز میں بنا ہوا ہے, نارتھ آف انگلینڈ میں. تو بڑا آئسولیٹڈ, درختوں میں گھرا ہوا. تو اس میں وہیں رہنا تھا ہم نے, وہیں شوٹ کرنا تھا. تو بہت ہی مزے کی. جن بھوت تو نہیں آئے؟ ہاں وہی لگتا تھا کہ آئیں گے, لیکن نہیں آئے, کوئی نہیں آیا. اچھا, بندہ ادھر پہلے جن آئے ہوئے تو کیا کرنا. اچھا, ادھر تو انگریزی میں وہی بات کرنی پڑے گی جن بھوتوں سے, کہ وہ ہر لینگویج سمجھتے ہیں ویسے. ہاں جی, نہیں وہ ڈرانے کے لیے کسی بھی زبان میں ڈرا لیتے ہیں. ڈر کی کوئی لینگویج نہیں, ڈر کی کوئی لینگویج نہیں ہوتی. بالکل صحیح. فیوچر پلانز آپ کے کیا ہیں؟ ابھی میں یہاں پہ اسی طرح کا ایک پروجیکٹ جو ہے وہ ریپلیکیٹ کر رہا ہوں, نئے لوگوں کے ساتھ ایک اور فلم پلان کر رہا ہوں میں. اور اس وقت ساتھ ابھی کچھ عرصہ پہلے میں دبئی سے آیا ہوں کمرشل کر کے, اور ایک مزے کی ایکٹیویٹی چل رہی ہے. ہمارا ایک پروڈکشن ہاؤس ہے جو کہ اس وقت ایکٹنگ ورکشاپ کر رہا ہے. تو میں ہر سال نئے ایکٹرز کی ٹریننگ کے لیے کچھ نہ کچھ جو مجھے سمجھ میں آتی بات, کچھ ٹیچرز کو ہائر کرتا ہوں, ان کو بتاتا ہوں کہ نئے جو لوگ ہیں, ابھی بھی کوئی 30 کے قریب اسٹوڈنٹس ہیں اس میں, جو ایکٹرز ہیں وہ ٹرینڈ ہو رہے ہیں اس میں. تو وہ بڑا ایک مزے کا ایک چیز چل رہی ہے, اس میں بڑا انجوائے کرتا ہوں. نہیں, بہت اچھی بات ہے. ایریز ہیں, بڑے ترقی اور بڑی اچھی چیزیں سوچنے والے لوگ ہیں. ایسا ہی. آپ سے ضرور, کیونکہ وقت کم ہے, لیکن مختصراً گو کہ ہم انصاف نہیں کر سکیں گے. بہت ساری شخصیات کے ساتھ اتفاق ہوا آپ کا کام بھی کرنے کا, اور ظاہری بات ہے جس فیملی میں آپ کا اپنا بھی نام, اور ایس سلیمان صاحب کی آپ وائف, اور وہ خاندان بذات خود ایک فلم انڈسٹری کا, تو 70 سال کوئی معمولی بات نہیں. میں تھوڑی سی قطع کلامی, میں یہ ان سے بات کر رہا تھا کہ جیسے فلم فیملیز ہوتی ہیں باہر دوسرے ملکوں میں بھی, تو ہمارے پاکستان میں میرے خیال میں یہ پہلی فیملی تھی. پہلی فلم فیملی. 4 بھائی, سبیہ صاحب ہیں, مطلب ہم بس اتنا ہے کہ اگر وہاں کی دیکھی جائیں تو وہاں کی ہیروئنز جو تھیں وہ الگ تھیں, مگر ہماری جو یہاں سنتوش بھائی کا ذکر آتا ہے تو ان لوگوں کا سب سے بڑا یہ تھا کہ 3 بہویں, تینوں فلم اسٹار, تینوں ٹاپ کی, ظاہر ہے فلم فیملی. اور 70 سال کام کرنا کوئی معمولی چیز نہیں ہے. آپا سب سے بڑے کون تھے, ایس سلیمان صاحب یا سنتوش؟ سب سے بڑے سنتوش بھائی, جن کا نام تھا سید موسیٰ رضا. ٹھیک. درپن بھائی کا نام تھا سید اشرت عباس. سلیمان, سید سلیمان, وہ مطلب بدلتے تھے. اور چھوٹا جو سب سے اللہ اس کو جیتا رکھے, منصور صاحب, منصور عباس. وہ یہ سارے ماشاءاللہ, ایک سمجھ نہیں آتی کہ عید تہوار پہ آپ یقین کریں پورا آدھی انڈسٹری ہمارے گھر پہ جمع ہوتی تھی, اور ساری خوبصورت فیملی, کوئی خوبصورت. اور جناب کوئی بھابھی سبیہ سے بوٹیاں نکال کے, بوٹیاں کی بڑی شوقین تھی بھابھی سبیہ, ڈائٹنگ کرتی تھی پھر کھا لیتی تھی. تو سنتوش بھائی بڑا کہتے تھے, بی بی تو سارے بکرے کھا جائے گی. اچھا, نیئر بھابھی جو تھی وہ بڑی ڈیلیکیٹ, بڑی علی گڑھ کی تھی, وہ بڑا لیے دیے, ذرا سا چکھا چھوڑ دیا. اور میں تو خیر میرا تو کوئی واسطہ نہیں, کیونکہ میں 3 نمبر تھی. تو وہ مطلب کھانے پینے کی بات, جہاں تک تعلق ایک شائستگی, ایک اردو, ایک انسان کا لحاظ, ایک طریقہ, وہ خاندان نہیں پیدا ہو. ایسا ہی ہے. وحید کا بھی یہ ذکر, وحید کے آپ جائیے, وحید کی میں نے فلم کی پہلی, تو جناب میں وہاں ریہرسل کرتی تھی اس کے گھر پہ کراچی میں. تو صبح ہی صبح ہم لوگ ریہرسل کرنے چلے جاتے تھے, تو دیکھتی تھی ایک تکیہ اندر سے آتا تھا ٹھا کر کے, کم بخت صبح ہی صبح آ گئی ناچنے کے لیے, ہم کم بختوں کو سونے دو. تو میں کہتی تھی ویدو کو عقل کر, تیری فلم بنا رہے ہیں اور تیری فلم میں کام کر رہے ہیں, بڑی لڑائی ہوتی. تو تکیے پہ تکیہ مارتا تھا. محمد علی صاحب, آپا محمد علی صاحب کے بارے میں بات کریں. بھیا کی بات یہ کہ میں نے ایک بہت بڑی پروڈکشن تھی دبستان محدود, فضل کریم فضلی صاحب کی,
चिराग जलतारा में मैं आई थी, मैं और ज़ेबा दीबा, ये हम लोग सब, मोहम्मद अली साहब, एकदम एक ही वो था ग्रुप। तो वहाँ जिस वक्त किया तो मोहम्मद अली भाई को जब पहली दफ़ा मैं मिली तो वो उस वक्त डायलॉग सिखा रहे थे। मैंने कहा ये अचकन में और शेरवानी जैसी, और बगल में उन्होंने एक वो पकड़ी हुई किताब और वो सिखा रहे। तो मैंने कहा ये क्या कर लेंगे जी, इस फिल्म के विलन हैं। मैंने कहा ये तो इतने दुबले पतले कमज़ोर, मगर क्या उनका अंदाज़ उस ज़माने में भी, क्या अंदाज़, क्या लोगों से बातचीत का तरीक़ा। वो मेरा ख़्याल है कि वो एक ही मोहम्मद अली पैदा हुए, और ये जितने भी लोग हैं ना, ये पुराने आगा तालिश ले लें, पापा अलाउद्दीन ले लें, मतलब बहुत सारे लोग हैं कि वो तो अपनी जगह छोड़ गए, उनकी जगह पे कोई नहीं आ सकता। और मोहम्मद अली साहब के बारे में ये मशहूर के वक्त के इतने पाबंद, भैया फजूल खर्च भी बड़े थे। अच्छा। वो जनाब वो इधर उधर देखते थे ना, जेब तो नहीं है, तो जितनी गड्डियां होती थी ना, चुपके से लोगों को, जरूरतमंदों को चोरी चोरी दे, फिर जेब ने बाकायदा मार्शल्लाह लगा दिया। अब फिर ये फजूल खर्ची तो ना हुई, ये तो फजूल खर्च थे भैया। और जेब ने फिर ये किया कि जैसे ही देने लगे, जैसे देने लगे ना, पीछे से हाथ आता था जेब का, अली नहीं मैं तो कुछ भी नहीं कर रहा। बहुत अच्छे लोग, बस चले गए ऐसा ही। और सुल्तान रही साहब मरहूम के बारे में भी यही कहा जाता है कि जेब में उनके पैसे हुआ करते थे, और जब भी किसी को ज़रूरत होती थी वो उसी वक्त, और फिर उसके बाद उस बारे में बात नहीं किया करते थे, यार गांव में जाया करते थे। कंवल आपा ने बताया था, बल्कि ये पीटीवी पे पीटीवी के सोशल मीडिया के शो में बताया भी था उन्होंने, कंवल आपा ने, गांव देहात में जाया करते थे, मुंह छुपा लिया करते थे ताकि किसी को पता ना चल सके। ये देखें बड़े लोगों की बड़ी बातें। और अब हमें पता चल रहा है उनके जाने के बाद कि ऐसे गठियाँ घरों में रख दिया करते थे कि जिसको ज़रूरत हो। तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों को फिर ऐसी इज्जत से नवाजता है कि वो अगर इस दुनिया से चले भी जाए। जहाँ की भी ऐसा ही है, इतना लाइन लगी हुई होती थी मैडम की। मगर हमारे यहाँ ये पुराने ज़माने में जो भी आर्टिस्ट थे वो अल्लाह से बहुत डरते थे, अब भी डरते हैं, मगर ये कि उनमें जो खैरात का तरीक़ा था और मोहब्बत का और किसी की मदद करने का, कि वो टूट ना जाए। ऐसा ही खामोशी से जाते जाते यूँ पकड़ा गए मुट्ठी में कि कोई देखे भी ना। और सुल्तान राही का मशहूर था, जैसे वो दाखिल होते थे स्टूडियो में कहते थे, ओए बर्तन भांडे कड़े सारे भर लो, मैं आ गया है। और चुपचाप किसी को 1000, किसी को गड्डी, किसी की शादी। ऐसा ये लोग नहीं हैं, ऐसा ही बड़े अनमोल थे, जल्दी चले। और हमारे लेजेंड्स हैं ये, और इनको याद करते हुए, ट्रिब्यूट पेश करते हुए वक्त का मुझे कहा जा रहा है, चूँकि लाइव प्रोग्रामिंग है। आपा थैंक यू सो मच। आप सब लोग खुश रहो और इसी तरह ही हमसे सवालात करते रहो, हम भी उठ पटांग जवाब नहीं, बिल्कुल नहीं। बहुत अच्छी बामानी गुफ्तगू, आपका बहुत शुक्रिया। आप भी जीते रहिए। थैंक यू सो मच आबिद साहब, बहुत शुक्रिया। आई होप यू एंजॉयड। हाँ, बड़े और मोहसिन का तो खैर जवाब ही नहीं है। बिल्कुल, उनका जवाब नहीं है वाकई में। और ये हम लोगों को हंसने का मौका मिलता है, दिल की भड़ास निकलती है, आप लोग कदर करते हैं। नहीं तो कौन आज के ज़माने में। आपका शुक्रिया, आपका शुक्रिया। आप हमारे मुल्क का सासा है। मनाल जीती रही है। थैंक यू सो मच सुंदस। संडे वेल स्पेंट, और इतना मजा आया इनके साथ गुफ्तगू करने का, और बाकी सबके साथ भी बहुत मजा आया। थैंक यू। आपका जोड़ा पसंद है, ये अगले शो में मैं डन इंशाल्लाह आपको। थैंक यू सो मच। इसी तरह मेरा ख्याल है मैं भी चली जाऊँ तो आपकी तरफ तो अच्छा। आई होप यू एंजॉयड। Had the most amazing time तालियां as देनी always. चाहिए भाई हमें, खास तौर पे। अच्छा जी, नाज़िश आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। ख़वातीन हज़रात आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। इसी तरह वैसे हंसते, आप एक जिसारत कर सकते प्लीज प्लीज आपा। आपका अल्लाह तुम्हें बहुत खुशियाँ दे, आमीन, सुमा। और आप सब लोग खुश रहें आमीन, और जीते रहें, और आपका इसी शुक्रिया। तरह। आपका शुक्रिया, थैंक यू सो मच। आपका शुक्रिया। ख़वातीन हज़रात, जब बड़े आपके इस तरह आपको दुआ दे देते हैं ना, तो दिल से दुआ दें, और जो दिल से दुआ निकलती है वो कुछ और तरीके से इंसान की ज़िंदगी में निखार लेके आती है। अपने रब की दी गई नेमतों, रहमतों, बरकतों का हर लम्हा हर घड़ी शुक्र अदा करके ज़िंदगी गुजारिए, क्योंकि मेरे रब को शुक्रगुजारी पसंद है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अगर मेरे रब की रज़ा रही और अल्लाह का हुक्म हुआ, इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में ज़रूर फिर मुलाकात होगी। हमारी तरफ से खुदा हाफ़िज़।